بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. رب زدني علما. رب زدني علما. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. يا فتاح يا فتاح يا عليم. हाँ जी। 40 रोज़ा जो हमारा तफसीर कोर्स है, दौरा तफसीर, उसकी आज क्लास चौथी क्लास है। चौथी क्लास है जी। ठीक है, तो हम सूरतुल बकरा से जो हमने शुरू किया था, और उसमें हमने मुनाफिकीन कुफार के वाकयात पढ़ने के बाद, उनके मुतालिक पढ़ने के बाद, अब जो हमने टॉपिक शुरू किया था वो था बनी इसराइल के मुतालिक। किस तरीके से उन्होंने कुफ्र और इनाद करते हुए और अल्लाह ताला के अहकामात को रद्दो बदल करते हुए नाफरमानी की, अल्लाह की भी नाफरमानी की, रसूल की भी नाफरमानी की, और जो अहकामात नाजिल होते थे उसमें भी वो बहुत ज़्यादा सवालात करके परेशान करते थे। तो यहाँ पर अब जो हम अगली आयत शुरू करने वाले हैं, आयत नंबर है 65। वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ मिनकुम फ़िस्सब्ति। ये जो आयत है ये एक वाक़ये की तरफ इशारा करती है कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की बहुत सारी गलतियों नाफरमानियों के बाद भी उन्हें माफ़ किया, और फिर वक्तन फ़वक्तन उनके लिए नई नई आजमाइश में भी उनको डाला, ताकि पता चले कि वो अब सही तरीके से ईमान लाने वाले बन रहे हैं या नहीं। ठीक है, लेकिन बनी इसराइल तो ठहरी अपनी जिद और इनाद पर, तो वो यहाँ पर भी अल्लाह ताला के हुक्म को क्या कर देती थी, तब्दील कर देती थी। तो ये जो आयत है ये एक वाक़या है कि बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने एक और आजमाइश में डाला, इम्तिहान लिया उनका, कि ये लोग जो शिकार करने के लिए जाते थे, मछलियों का शिकार करते थे, तो अल्लाह ताला ने उनसे कह दिया कि यौमुस्सब्त, हफ्ते वाले दिन तुमने शिकार नहीं करना मछलियों का, सिर्फ हफ्ते वाले दिन। तो ये कोई ख़ास वजह नहीं थी मना करने की, बस ये एक इम्तिहान था, उनको आजमाना था कि वो हफ्ते वाले दिन शिकार करते भी हैं या नहीं करते। तो जब अल्लाह ताला ने मना किया तो उन दिनों में काफ़ी दिन तक तो ये हुआ कि हाँ, रुके रहे वो लोग कि हफ्ते को शिकार नहीं करना, नहीं करना। लेकिन एक शख्स जिसने क्या किया, एक तरीका निकाला कि वो क्या करता, जुम्मे वाले दिन ही, जुम्मे की रात को, शाम को ही वो जाकर जाल डाल देता था समंदर में, और इतवार के दिन जाकर उस जाल को निकाल लेता था। तो उस पूरे दिन में जो मछलियां उसके अंदर क्या होती थी, आ, फंस जाती थी, वो उनको लेकर आता और खाने के लिए इस्तेमाल करता। तो एक दिन उसने ऐसे ही किया, हफ्ते की शाम को उसने जाकर निकाल लिया, क्योंकि हफ्ते का दिन मुराद है, तो उन्होंने शाम को जाकर उसने वो जाल निकाला, और उसके घर से जब मछलियां पकने की खुशबू आई तो सारे लोग उसकी तरफ मुतवज्जह हुए कि भाई हफ्ते के दिन तो शिकार है ही नहीं, फिर तुमने मछली आज कैसे बना ली। ठीक है, मछली का हिसाब तो रोजाना का होता है, 2 दिन 3 दिन तो रख नहीं सकते। तो उन्हें पता चल गया कि इसने शिकार आज के दिन ही किया है। तो फिर उसने कहा कि नहीं नहीं, ये तो हमें हुक्म मिला था कि हफ्ते के दिन को नहीं करना, मैंने तो शाम में शिकार किया है, और वैसे भी मैंने अगले दिन के लिए शिकार किया है, तो हफ्ते का दिन तो इसमें शुमार ना हुआ ना। तो उसने जब ये इल्लत निकाली तो लोग बड़े हैरान हुए कि अच्छा, ये तो बड़ा अक्लमंद है, इसने तो हफ्ते वाला दिन क्या कर दिया। उस हुक्म में इस तरीके से उसने इल्लत निकाली है कि खुद ही खुद उसको सही मानकर शिकार कर लिया। तो बाकी लोगों ने भी यही तरीका इख्तियार किया, और आहिस्ता आहिस्ता वो लोग इस चीज़ में इतने बढ़ गए कि काफ़ी सारे लोग हफ्ते वाले दिन जाकर इसी तरीके से जाल बिछा देते और इतवार को पकड़ लेते, और ये कहते कि हफ्ते को तो हमने शिकार ही नहीं किया, हमने तो इतवार को पकड़ा है। ठीक है, तो उसमें से कुछ लोग थे जिन्होंने इस चीज़ की मुखालिफत की थी, उनको बहुत रोका था कि इस तरह ना करो, अल्लाह ताला ने जब मना किया है तो फिर क्या करो, उसके हुक्म की तकमील करो। लेकिन इन्होंने उनकी बात ना मानी, और अल्लाह की शान देखिए कि अल्लाह ताला ने उनको जो हफ्ते वाले दिन मना किया था शिकार करने से,
तो उसी दिन ही, हफ्ते वाले दिन ही, समंदर के अंदर मछलियां ऊपर ऊपर को आ जाती थी, लोगों को सामने दिखती थी, नजर आती थी। तो वो लोग क्या करते थे कि ये क्या, बाकी दिन तो हमने शिकार करना होता है और हमें जाल डालकर मछलियों को ढूंढना पड़ता है, लेकिन हफ्ते वाले दिन तो मछलियां ऐसे उछल उछल के ऊपर आ रही होती हैं, हमें नजर आ रही होती है। इसलिए उस शख्स ने ये तरीका निकाला कि जब मछलियां बिल्कुल है ही सामने सामने, और उस दिन बहुत ज्यादा भी हैं, तो हम इन्हें पकड़ लेते हैं। ठीक है। तो ये अल्लाह ताला ने उनको आजमाइश में डाला था, और वो लोग इस आजमाइश में नाकाम हो गए। फिर क्या हुआ कि जिन लोगों ने ये नाफरमानी की थी और जिन लोगों ने नहीं की थी, जिन्होंने रोका था, तो इनकी आपस में मुखालिफत हो गई, वो लोग अलग हो गए। हुक्म मानने वाले और नाफरमानी करने वाले अलग हो गए। उन्होंने दरमियान में एक दीवार नुमा अपने दरमियान में कर ली, ताकि ना वो लोग हमारी तरफ आए ना हम इनकी तरफ आए, क्योंकि ये लोग नाफरमान हैं और हम इनके साथ कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते। फिर इसी तरीके से कुछ दिन गुजरते गए, और फिर अल्लाह ताला ने फ़कूनु क़िरा, यहाँ पर लिखा है ना, फ़कुलना लहुम कूनु क़िरदतन ख़ासिईन, फिर अल्लाह ताला ने उनको बंदर बना दिया। ठीक है। बंदर जैसी शक्ल। कुछ कहना चाह रही हैं? आपकी आवाज़ नहीं आ रही मुझे। हेलो। तो फिर अल्लाह ताला ने उनको बंदरों जैसी शक्ल बना दिया। इसमें ये कौल भी आता है कि हो सकता है उनके दिलों को अल्लाह ताला ने बंदरों वाली यानी जानवरों वाली कैफियत में रख दिया, जो सोचते समझने से कासिर हो जाएं। ठीक है। और एक कौल के मुताबिक ये कि उनको वाकयातन बंदर बना दिया था, क्योंकि जब एक दिन दो दिन गुजरे, तो तीसरे दिन उनको अपने उस दीवार के पार की तरफ से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, कोई चलना फिरना, कोई हरकत नजर ना आई। तो फिर उन्होंने दीवार से झांक कर जब देखा, तो वहां पर छोटे बड़े सारे वो जो लोग थे, बच्चे बड़े, सब के सब बंदर बन चुके थे। ठीक है। तो फिर अल्लाह ताला ने अगर किसी भी कौम पर कोई आजाब नाजिल किया है, तो वो 3 दिन से ज्यादा नहीं रुकता। ठीक है। 3 दिन तक वो लोग क्या हो जाते हैं, 3 दिन के अंदर अंदर ही हलाक हो जाते हैं। तो इनको भी अल्लाह ताला ने बंदर बनाया। 3 दिन तक ये लोग इधर उधर भटकते रहे, उसी अपनी दीवार के अंदर ही, घरों के अंदर ही। और फिर चौथे दिन वो सब के सब हलाक हो गए और मर गए थे। ठीक है। और वही लोग थे, उनकी तरफ से कोई नस्ल नहीं बड़ी थी, वो लोग वहीं के वहीं खत्म हो गए थे सारे के सारे। ठीक है। अच्छा, और अभी ये भी सुनने में आया है, मैंने कुछ पता नहीं किससे सुना, मुझे नहीं याद सही से, लेकिन ये सुना है कि जिस तरह अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को जो बंदर वाली सूरत में कर दिया था, तो अभी जो बंदर हैं वो उन्हीं की नस्ल में से हैं। तो ऐसा बिल्कुल कुछ भी नहीं है। वो उन लोगों को अल्लाह ताला ने वहीं बिल्कुल ख़त्म कर दिया था, वो सिरे से ख़त्म हो गए थे, उनकी कोई नस्ल नहीं बढ़ी थी, ना बंदर की शक्ल में ना इंसानों की शक्ल में। तो ये जो बंदर हैं, ये अल्लाह की अलग मखलूक है, अल्लाह ताला ने एक जानवर के तौर पर उनको पैदा किया है। और ये इसलिए कि हम देख सके कि बंदर असल में होते किस तरीके से हैं, हमें भी तो पता चले ना। जब हम आयत पढ़ें कि अल्लाह ताला ने उनको बंदर जैसा बना दिया, अब हमने बंदर देखा ही नहीं है, तो हमें कैसे पता चलेगा? तो जब हमने हकीकत में बंदर जैसा जानवर मौजूद देखा है दुनिया में, तो हमें पता चल जाएगा कि अल्लाह ताला ने उनको इस जैसी शक्ल का बना दिया था। ठीक है। तो ये अब जो जानवर है बंदर की शक्ल में, वो उनकी नस्ल से नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने उनको जो अजाब दिया, और जिन पर अजाब एक दफ़ा नाजिल हो जाए, तो अल्लाह ताला उनको मौत दे देते हैं। वो दोबारा जिंदगी उनको दोबारा नहीं मिलती। अब माइक आप लोग म्यूट कर लें, ऐसा ना हो मेरी आवाज़ कट रही हो बाकी तालिबात के पास। जजाकुमुल्लाह। अच्छा जी। तर्जुमा देख लेते हैं। अल्लदीना, वो लोग। अच्छा। वलक़द, और तहकीक, अलिम तुम अल्लदीना, अलिम तुम जान लो, अल्लदीना अतदौ, जिसने इअ्तदा का मतलब होता है कि ज्यादती करना, कोई भी हुक्म दिया जाए उसमें बढ़ चढ़कर उल्टा सीधा काम करना, इसको कहते हैं ज्यादती के साथ पेश आना। ना अतदौ मिनकुम, तुम में से जिन्होंने क्या किया, इअ्तदा यानी ज्यादती की, फिस सब्ती, हफ्ते के दिन वाले मामले में, यानी हफ्ते के दिन जो शिकार नहीं करना उसमें। फकुलना, तो हमने कहा, लहुम उनसे, कूनू, के हो जाओ, क्या हो जाओ, क़िरादतन, बंदर बन जाओ, खासिईन, ऐसे बंदर जो जलील हो, यानी बिल्कुल क्या कहेंगे उनको, आ, जिल्लत वाले,
ठीक है, यानी जिल्लत उन पर किस चीज की पड़ी थी? नाफरमानी के सबब जो उनको जानवर बना दिया गया था। फजअलनाहा, बस हमने उनको बना दिया नकाला, क्या बना दिया? इबरत बना दी लोगों के लिए। किसके लिए? अब ये इबरत किसके लिए है? लिमा बैना यदैहा, उन लोगों के लिए जो उनके सामने हैं, यानी दीवार के उस पार जो उनको देख रहे थे कि हाँ हमने असली सूरत में बंदर देखे हैं। वमा खल्फहा, और जो उनके बाद आएंगे, यानी कयामत तक आने वाले लोगों के लिए अल्लाह ताला ने बता दिया कि अल्लाह की नाफरमानी की तो अल्लाह ताला तुम्हें इस सूरत में भी ले आएगा। ठीक है। व मौइज़तन लिलमुत्तकीन, व मौइज़ा, और नसीहत है लिलमुत्तकीन, डरने वालों के लिए। यानी अल्लाह ताला ने जिनको डरने वाली कैफियत में रखा है, जो अल्लाह ताला के हुक्म से डरते हैं, अल्लाह से डरते हैं, उन लोगों के लिए अल्लाह ताला ने क्या रखी है? इसमें नसीहत रखी है। और ये नसीहत वही समझ सकते हैं जिनमें खौफ खुदा हो। ठीक है। क्योंकि कुछ लोग मजाक भी उड़ा सकते हैं कि ये कैसे हो गया, वो तो इंसान थे, बंदर कैसे बन गए? तो भाई जिस अल्लाह ने उन्हें इंसान बनाया, वो उन्हें बंदर भी तो बना सकता है, इसमें कौन सी नई बात हो गई? ठीक है। इसके बाद जो अगली आयत है, वो उस वाक़े की तरफ इशारा है, गाय वाले वाक़े की तरफ, जिसकी वजह से इस सूरत का नाम भी अल बकरा हो गया। तो वो गाय वाला वाक़या क्या था? बनी इसराइल में एक शख्स था जो बहुत मालदार था, और उसकी कोई औलाद नरीना, यानी उसका कोई बेटा नहीं था, उसकी सिर्फ एक ही बेटी थी। तो बनी इसराइल में उस शख्स का एक चचेजाद था, यानी कि भाई का बेटा, भतीजा। तो उसने बहुत इंतजार किया कि ये जो मेरा चचा है ये जल्दी से मर जाए, क्योंकि इसकी फिर औलाद नहीं है, तो इसकी बेटी से मैं निकाह कर लूंगा और फिर इसका माल और दौलत भी मेरा हो जाएगा और इसकी बेटी भी मेरी हो जाएगी। तो उसने इंतजार किया, लेकिन अल्लाह ने उसको मौत ना दी। तो फिर इसने क्या किया? इस भतीजे ने सोचा कि क्यों ना मैं ही अपने चचा को कत्ल कर दूं, और जल्द से जल्द जो है इससे मेरी जान छूट जाए, और फिर जल्द ही मुझे क्या मिल जाए? इसकी विरासत मिल जाए। और साथ ही साथ मैं जो है इसके कत्ल का जो दावा है वो किसी और पर डाल दूंगा, यानी उसके पड़ोसियों पर और इधर उधर। और फिर क्या होगा कि उसके बदले में मुझे फिर दियत भी मिलेगी, यानी फिर जिसने कत्ल किया होता है उन लोगों से माल और दौलत लेकर दी जाती है ना, कि मकतूल के वरसा को। ये वो मामला था। उसने कहा फिर मुझे दियत भी मिल जाएगी, इस तरह मैं और ज्यादा मालदार हो जाऊंगा, और उसकी बेटी से भी मैं निकाह कर लूंगा। तो फिर क्या हुआ? उसने उस शख्स को कत्ल कर दिया रात के अंधेरे में। सुबह उठे तो उसने फिर क्या किया? रो धो कर सब पे इल्जाम डालना शुरू कर दिया कि मेरे चचा को इसने कत्ल किया, उसने कत्ल किया, ये वो। तो फिर अल्लाह ताला ने सॉरी, हजरत मूसा अलैहि सलाम ने फिर अल्लाह ताला से दुआ की कि इस मामले से इस मामले से हमें निजात दें और हमारी रहनुमाई फरमाए। तो फिर अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया कि अपने लोगों से जाकर कहो कि गाय ज़िबा करें और इस मकतूल के जिस्म पर लगाएं, तो ये जिंदा होकर अपने मकतूल का नाम भी बता देगा और ये भी बता देगा कि क्यों कत्ल किया है। तो बनी इसराइल जो है ठहरे बड़े सवालात करने वाले। उन्होंने कहा कि भाई गाय गाय तो बहुत सारी होती हैं, कौन सी गाय ज़िबा करनी है? तो फिर अल्लाह ताला ने उनको फिर उस तरीके की निशानदही बताई कि सबसे पहले तो वो बूढ़ी ना हो, नौजवान गाय हो। फिर उन्होंने कहा जवान गाय तो बहुत सारी हैं, अभी इसके अलावा कोई निशानी बताएं। तो फिर उसका कोई रंग वगैरह होना चाहिए खास, ताकि हमें पता चल जाए कि कौन सी गाय करनी है। फिर अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहि सलाम के जरिए से पैगाम भेजा कि आपने कौन सा रंग होता है वो, लाल रंग, जो मेहरून गाय का रंग होता है ना, खालिस वो वाला रंग होना चाहिए, जो आंखों को देखकर खूबसूरत लगे, चमकता हुआ खूबसूरत रंग। तो फिर क्या हुआ? उन्होंने कहा कि इस रंग की भी बहुत सारी गायें हैं, कोई और खास बात बताओ। तो फिर हजरत मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह ताला से फिर पूछा। फिर उन्होंने फरमाया कि ऐसी गाय इस्तेमाल करो, ऐसी गाय ज़िबा करो जो क्या करती हो, जिसने कभी भी खेती ना उगाई हो, यानी खेत का कोई काम ना किया हो। यानी ऐसी पालतू गाय हो जो मुशक्कत वाले काम ना करती हो। अब ऐसी गाय तो मिलना बहुत मुश्किल थी, क्योंकि हर एक गाय जो है वो जोती है खेतों में और ये वो ना। तो फिर उन्होंने कहा ऐसी गाय अब हम कहाँ ढूंढे? तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ये तुम्हारे सवालात की ज्यादती के सबब अल्लाह ताला ने इतनी निशानियां बताई हैं, जाओ अब इसी निशानी की ही ढूंढो और फिर जो है अपने कातिल का पता चलाओ। तो फिर क्या हुआ? ये लोग ढूंढते ढूंढते
ایک لڑکے کے پاس پہنچے جس کے پاس سیم ویسی ہی گائے تھی جیسے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ اب یہ گائے صرف اسی لڑکے کے پاس کیوں تھی؟ اس کا پس منظر یہ ہے کہ وہ ایک لڑکا تھا، اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا، اور اپنے ماں باپ کا بہت فرما بردار تھا، اور اسی فرما برداری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ گائیں دی تھی، خالص گائیں، جس کی اللہ تعالیٰ نے نشانیاں بنی اسرائیل کو بتائی تھیں۔ فرما برداری کا اس کا یہ عالم تھا کہ ایک مرتبہ اس کے پاس ایک تاجر آتا ہے ہیرا لے کر، اور اس سے کہتا ہے کہ تم خرید لو۔ تو اس لڑکے کو وہ ہیرا بڑا پسند آتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں اس کو خریدنا چاہتا ہوں، لیکن تم کیا کرو، تھوڑا سا انتظار کر لو، میرے والد جو ہے ابھی سو رہے ہیں، یہ جاگیں گے تو میں ان سے تجوری کی چابی لے کر اس میں سے تمہیں پیسے دے دوں گا۔ تو حالانکہ تجوری کی چابی اس کے اپنے پاس ہوتی ہے، لیکن والد کی اجازت کے بغیر یہ اس کو اٹھانا اور کھولنا نہیں چاہتا۔ تو یہ اب تاجر کو کہتا ہے تھوڑا انتظار کر لو، میرے والد اٹھ جائیں تو میں تمہیں پیسے دیتا ہوں۔ تو وہ تاجر کہتا ہے نہیں، میرے پاس وقت نہیں ہے، تم جلدی سے لے لو، اور جو ہے بھلے تم کم قیمت میں لے لو، اور وہ قیمت جو اس کی قیمت ہوتی ہے اصل ہیرے کی، اس سے 10,000 کم کرتا چلا جاتا ہے۔ تو وہ لڑکا کہتا ہے کہ تم مجھ سے قیمت کم نہ کرو، بلکہ تمہیں جو میں تھوڑا سا انتظار کروا رہا ہوں والد کے جاگنے تک، میں تمہیں اس کے اور پیسے دوں گا، یعنی کہ اس کے اوپر سے اور قیمت بڑھاتا چلا جاؤں گا۔ اگر یہ 70,000 کا ہے تو تم مجھ سے 80,000 لے لو۔ وہ کہتا ہے کہ نہیں، تم 70 نہ دو، بھلے تم مجھ سے 60 کا لے لو۔ وہ قیمت کم کرتا چلا جاتا ہے کہ ابھی لے لو، فوراً لے لو، یہاں تک کہ وہ 30,000 پر آ جاتا ہے، 30,000 کا ہیرا دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ لڑکا قیمت بڑھاتے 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 1 لاکھ تک لے کر چلا جاتا ہے کہ تم مجھ سے 1 لاکھ روپے لے لینا، لیکن میرے والد کو اٹھنے دو، پیسے میں انہی سے پوچھ کر لوں گا۔ تو وہ تاجر کیا کرتا ہے، ناراض ہو کر چلا جاتا ہے کہ نہیں، میں تمہیں ہیرا ہی نہیں بیچتا، تم بلا وجہ مجھے انتظار کروا رہے ہو۔ اور اسی وجہ سے کہ اس نے والد کا اتنا احترام کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ والی گائیں دی تھی۔ اور اس گائیں کے بدلے اس کو کیا ملا؟ اس گائیں کے بدلے وہ لوگ، جب بنی اسرائیل نے دیکھا کہ اس لڑکے کے پاس گائے ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ گائیں ہمیں دے دو، اس گائیں کے بدلے ہم سے 2 گائیں لے لو۔ تو اس لڑکے نے کہا کہ نہیں، میں 2 گائیں نہیں لوں گا۔ پھر انہوں نے کہا کہ اچھا 3 لے لو، 4 لے لو، 10 گائیں لے لو، لیکن وہ لڑکا منع کرتا رہا۔ اب یہ لوگ بنی اسرائیل کے لوگ جو ہے، کچھ کہہ رہی ہیں؟ اچھا، تو یہ بنی اسرائیل جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے کہ یہ دیکھیے ہمیں ویسی ویسی گائے مل گئی ہے جیسے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا تھا، لیکن یہ ایک لڑکا ہے، اس کے پاس یہ گائے ہیں، اور وہ گائے کے بدلے ہم اس کو 10 گائیں دینا چاہ رہے ہیں، پھر بھی وہ نہیں لے رہا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ تو تم لوگوں نے اپنے آپ کو خود مشقت میں ڈالا ہے، اب جو گائے تمہیں مل رہی ہے اس کو اس کی مالک کی رضامندی سے لو، چاہے وہ تم سے دنیا جہاں کی ساری دولت مانگے، اس تب جب وہ خوش ہو کر تمہیں گائے دے تبھی تم اس سے گائے لینا، زبردستی تو لے ہی نہیں سکتے۔ تو پھر انہوں نے کیا کیا، اس گائے کو وزن کیا، اور اس وزن کے برابر انہوں نے اس کو سونے چاندی سے تول کر اس کو پیسے دیے۔ تو اتنی مہنگی گائے انہوں نے خریدی۔ یہ مہنگی انہیں کیوں پڑی، اتنی مشقت کیوں اٹھانی پڑی؟ صرف سوالات کی وجہ سے، انہوں نے جو زیادتی سے سوالات کیے تھے، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں مشقت میں ڈالا۔ تو یہاں پر اس رکوع کے اندر یہی بات ہے، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ، اور جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا لِقَوْمِهِ، اپنی قوم سے، کہ ان اللہ یأمرکم، بے شک اللہ تعالیٰ، یأمرکم، تمہیں حکم دیتا ہے کہ ان تذبحوا بقرہ، کیا کرو، ان تذبحوا، ذبح کرو، بقرہ، گائے کو۔ ٹھیک ہے، یہ اس وقت تھا جب انہوں نے کہا قتل ہو گیا، کیا کریں، قاتل کا کیسے پتہ لگائیں؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے گائے کو ذبح کرو۔ قالوا، تو وہ کہنے لگے، اتتخذنا ہزوا، اتتخذنا، کہ آپ ہم سے بناتے ہیں، ہزوا، مذاق، یعنی آپ ہم سے مذاق کرنا شروع ہو گئے، ہم اتنا سیریس معاملہ لے کر کھڑے ہیں کہ ایک شخص قتل ہو گیا، اس کے قاتل کا پتہ چلانا ہے، اور آپ آ کر ہمیں کہتے ہو کہ گائے ذبح کرو، یہ تو ایک الگ ہی معاملہ ہو گیا۔ قالا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں، اعوذ باللہ، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، ان اکون، اس بات سے، کہ من الجاہلین، کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں، جاہلوں میں سے نہ ہو جاؤں، میں اس چیز سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، یعنی میں مذاق نہیں کر رہا، یہ اللہ کی طرف سے ہی تمہارے لیے حکم ہے۔ قالو، تو وہ کہنے لگے، ادعو لنا، ہمارے لیے دعا کیجئے، ربک، اپنے رب سے۔ یہاں پر انہوں نے پھر کہا کہ اپنے رب سے دعا کیجئے، کیا دعا کرنی ہے؟ یبین لنا، کہ وہ کھول دے، واضح کر دے ہمارے لیے اس بات کو، کہ ما ہیا، وہ گائے کیسی ہو،
ٹھیک ہے، اپنے رب سے دعا کریں کہ وہ ہمارے لیے اس بات کو واضح کر دے کہ وہ گائے کیسی ہو۔ قولا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، انہو، کہ بے شک وہ اللہ تعالیٰ، یقولو کہتا ہے، انہا بقرہ، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ انہا بقرہ، کہ بے شک وہ جو گائے ہیں، لا فارغ، فارس کہتے ہیں بوڑھا ہونا، ٹھیک ہے، وہ بوڑھی نہ ہو، ولا بکر، اور وہ جوان بھی نہ ہو، یعنی وہ ایسی جوان یعنی چھوٹی عمر کی نہ ہو، بکر چھوٹی عمر، تو وہ جو گائے ہیں وہ نہ ہی چھوٹی ہو، چھوٹی بچی ہو، اور نہ ہی وہ بالکل بوڑھی ہو۔ تو آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ گائے جو ہو وہ درمیانی عمر کی ہو، عوان، عوان، عوان کا مطلب ہوتا ہے جوان ہو، بین ذالک، ان دونوں کے درمیان، یعنی بوڑھی اور بچی کے درمیان والی عمر ہو اس گائے کی، تو جوان ہو، ففعلوا، پس تم کرو، ما تؤمرون، جس کا تمہیں حکم دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں گائے ذبح کرنے کا حکم دیا ہے، ایسی گائے جو جوان ہو تو بس تم کر لو۔ لیکن انہوں نے کیا کیا، قالو، وہ دوبارہ کہنے لگے، ادع لنا ربک، اپنے رب سے ہمارے لیے دعا کیجئے، کیا دعا کیجئے کہ یبین لنا، کہ وہ کھول دے ہمارے لیے، واضح کر دے اس بات کو بھی کہ ما لونها، اس کا رنگ کیسا ہونا چاہیے، اس گائے کا رنگ کیسا ہونا چاہیے۔ قالا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، انہو یقول، بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انہا بقرۃ صفراء، کہ بے شک وہ جو گائے ہیں نا، صفراء، وہ کیا ہو، صفراء، زرد رنگ کی ہو، وہ جو براؤن کلر ہوتا ہے گائے کا، ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اشارہ بھی کیا کہ فاقعن، جو کیا ہو، پڑتی ہو، فاقعن لونها، اس کا جو رنگ ہو وہ ایسا ہو، تسر الناظرین، ناظرین کہتے ہیں دیکھنے والے کو، وہ دیکھنے والے کو تسر، خوش کرتی ہو، یعنی ایسا خوبصورت رنگ ہو کہ دیکھنے والا خوش ہو جائے کہ واہ کیا خوبصورت رنگ کی گائے ہیں، ٹھیک ہے، ایسا والا رنگ ہونا چاہیے۔ اب دو باتیں انہیں پتہ چل گئی تھیں کہ وہ جوان ہونی چاہیے اور اس کا رنگ براؤن ہونا چاہیے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے مزید سوال کیا، قالو، وہ کہنے لگے، ادع لنا ربک، اپنے رب سے دعا کیجئے کہ ہمارے لیے، کہ یبین لنا ما ہی، کہ وہ واضح کر دے ہمارے لیے، ما ہی، وہ کیسی ہو، مزید تھوڑی سی وضاحت چاہیے ہمیں اس چیز کے اندر کہ وہ گائے کیسی ہونی چاہیے، یبین لنا ما ہی۔ اس کے بعد، ان البقرہ تشابہ علینا، کیا کہتے ہیں، ان البقرہ، بے شک جو گائے ہیں، تشابہ علینا، ہم پر بہت مشتبہ ہو گئی ہے، مشتبہ کا مطلب یہ ہے کہ بہت زیادہ اشکالات ہے اس کے اندر، بہت زیادہ مطلب ایسی اس سے ملتی جلتی تو بہت ساری گائے ہیں جو جوان بھی ہیں اور ان کا رنگ بھی ایسا ہے، اگر وہ اس میں سے کوئی ایک بھی گائے لے کر ذبح کر دیتے تو مسئلہ حل ہو جاتا، لیکن انہوں نے کہا ایسی بھی بہت ساری ہیں، کوئی اور خاص بات اس میں بتاؤ، وہ انا، اور بے شک ہم، انشاء اللہ، اگر اللہ نے چاہا تو لمہتدون، ہم ضرور پتہ لگا لیں گے، ہمیں اس کا راستہ مل جائے گا، وہ گائے ہمیں مل جائے گی۔ تو دیکھیے یہاں پر اس آیت کے اندر انہوں نے آخری بار، تیسری بار انشاء اللہ کہا، اور اسی وجہ سے انہیں وہ گائے مل گئی جب اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کہا، اگر وہ انشاء اللہ نہ کہتے اور مزید سوال کرتے جاتے اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے مزید مخصوص کرتے جاتے گائے کو، اور پھر وہ اتنی مشقت میں پڑ جاتے کہ ان کو ساری دنیا میں ڈھونڈنی پڑتی وہ گائے، ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے یہاں پر اللہ تعالیٰ سے انہوں نے جب سوال کیا تو تیسری بار انشاءاللہ کہا، اور اللہ تعالیٰ نے تیسری بار جو ان کے لیے شرط لگائی پھر ان کو ویسی ہی گائے مل گئی۔ قالا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں، انہو یقول انہا بقرہ، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ جو گائے ہیں وہ ایسی ہونی چاہیے، لا ذلول، جو محنت نہ کرتی ہو، یعنی پالتو گائے ہو جو صرف سکون سے گھر میں رہنے والی ہو، نہ کہ اس کے اوپر محنت مشقت کا کوئی بوجھ ہو۔ محنت کیسی نہ کرتی ہو، تثیر الارض، کہ وہ زمین کو جودتی نہ ہو، یعنی جو وہ بیج ڈالتے ہیں نا اس کے لیے وہ نہ کرتی ہو، ولا تسقی الحرث، اور نہ ہی کسی کھیتی کو پانی دینے کے لیے جاتی ہو، ٹھیک ہے، نہ ہی وہ کسی کھیتی کو پانی نہ ہی وہ کسی کھیتی کو پانی دینے کے لیے جانے والی ہو، تو مسلمتن، صحیح سلامت ہو، لا شیۃ فیہا، اس میں کوئی داغ نہ ہو، یعنی اس کے اندر پوری جو ہے زرد رنگ کی ہونی چاہیے، اس کے اندر کوئی دوسرا رنگ جو ہے اس کے اندر چٹکی بھر بھی نہ ہو، ٹھیک ہے، تو صحیح سلامت ہو، لا شیۃ فیہا، اس میں کوئی داغ نہ ہو۔ قالو، تو وہ کہنے لگے، آل آنا، اب جو ہے، کچھ کہہ رہی ہے، مجھے کچھ کہہ رہی ہے، ڈبل ڈبل آ رہی ہے،
ये इनका माइक ऑन है ना, तो उसकी वजह से वो लाउड स्पीकर से आवाज़ डबल हो रही है। आ, हाँ जी, अब ठीक है। ठीक है। कौलू, तो वो कहने लगे, आल आना, अब जो बात है, अब जी तबिल हक, कि अब आप जो है हक बात लेकर आए हैं। यानी अब आप हजरत मूसा अलैहि सलाम को कह रहे हैं, अब जो आपने बात की है ना, वो बिल्कुल साफ साफ बात की है, कि उसमें कोई धब्बा नहीं होना चाहिए, वो काम ना करती हो, वो उसका रंग ऐसा होना चाहिए, वो बूढ़ी ना हो, जवान हो। तो ये सारी चीज़ें अब हम बिल्कुल सही बात पर पहुंच गए हैं। फदबहुहा, बस उन्होंने उसको ज़िबा कर दिया, यानी वो गाय उनको मिल गई, ज़िबा कर दिया। वमा कादू यफ़ालून, और वो ऐसा करने वाले नहीं थे, यानी वो ऐसा करना नहीं चाहते थे, गाय ज़िबा नहीं करना चाहते थे, वो और सवाल करते, लेकिन जो इंशाअल्लाह कह दिया तो मामला वहीं ख़त्म हो गया। अब आगे जो जिक्र है वो उस कत्ल का वाक़या है अगले रुकू में। ये कत्ल कैसे हुआ। व इद कतल तुम नफसन, और जब तुमने कत्ल कर दिया नफसन, एक शख्स को, फद्दार तुम फीहा, फद्दार तुम, बस तुम झगड़ने लग गए थे, फीहा, उस मामले में, यानी एक दूसरे पे बात डाल रहे थे, इसने कत्ल किया, उसने कत्ल किया। तो वल्लाहु मुखरिजुन, और अल्लाह ताला निकालने वाला है तुमको, मा कुंतुम तक्तुमून, मुखरिजुन, निकालने वाला, जाहिर करने वाला है उस मामले को, मा कुंतुम तक्तुमून, जो तुम छुपा रहे थे। यानी कातिल जो बात छुपा रहा था, दूसरे पे बात डाल रहा था, अल्लाह ताला ने उसको जाहिर किया। फ़कुलना, बस हमने कहा, इज़रिबूहु बिबादिहा, इज़रिबूहु, कि उसको मारो, यानी उस मुर्दे को मारो, बिबादिहा, उसके बाद हिस्से से, यानी गाय के किसी हिस्से से मुर्दे को मारो। कदालिक, इसी तरह, युह्यिल्लाहुल मौता, अल्लाह ताला मुर्दे को जिंदा करता है। युह्यी का मतलब है जिंदा करना, तो अल्लाह ताला मुर्दे को इसी तरह जिंदा करता है। इसी तरह का क्या मतलब है, कि उन्होंने जब गाय का टुकड़ा लगाया तो वो मुर्दा जिंदा हो गया, और उसने कह दिया कि मुझे मेरे भतीजे ने कत्ल किया है, और कत्ल करने की ये वजह थी, कि वो मेरा माल लेना चाहता था, इस वजह से उसने मुझे कत्ल किया। इतनी सी बात उसने बोली और वो मर गया। ठीक है। तो अल्लाह ताला ने जो ये फरमाया ना, युह्यी अल्लाहुल मौता, तो ऐसा ये मतलब नहीं है कि हर एक इंसान जो मर जाएगा दोबारा जिंदा होगा तो उसके ऊपर ऐसे ही गोश्त का टुकड़ा लगाया जाएगा फिर जिंदा होगा, नहीं। अल्लाह ताला के कहने का मकसद ये है कि जिस तरह वो एक मुर्दा इंसान था जो हरकत ही नहीं कर रहा था, उसको मैंने सिर्फ एक कुन के इशारे से, माइक म्यूट कर लें। हाँ जी। तो उसको मैंने क्या कर दिया, अपने एक इशारे से उसको जिंदा किया, और जिंदा करने के बाद मैंने उसको बोलने वाला बना दिया। तो यही कैफियत है, मैं मुर्दों को इसी तरीके से जिंदा करता हूँ। वह युरीकुम आयाती ही, वह युरीकुम, और वो तुम्हें दिखाता है, आयाती ही, अपनी निशानियाँ। कैसी निशानियाँ, यही जिंदा मुर्दा करने वाली, लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम समझ जाओ, ताकि तुम उसकी निशानियों को समझ जाओ और उस पर हकीकत में ईमान ले आओ। अच्छा, उसके बाद, सुम्मा क़सत क़ुलूबुकुम, फिर तुम्हारे दिल सख्त हो गए, मिन बादि ज़ालिका, इसके बाद, इसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए। ये कौन सी बात है, यानी जब वक्तन फ़वक्तन तुम लोग इतनी ज़्यादा नाफरमानी में आते रहे, तो उस नाफरमानी के सबब तुम्हारे दिल क्या हो गए थे, सख्त हो गए थे, और उसमें जो है अल्लाह ताला की हिदायत वाली कोई बात अंदर दाखिल नहीं हो रही थी, तुम्हारे दिल पर कोई असर नहीं हो रहा था। यानी इतनी सारी तुम लोगों की तुम लोग के सामने नेमतें लाने के बाद, इतनी सारी अलामतें लाने के बाद, निशानियां दिखाने के बाद भी तुम लोग क्या करते हो, ईमान नहीं लाते, और दिल तुम्हारे पत्थर हो चुके हैं। वही कल हिजारा, आगे अल्लाह ताला ने खुद बता दिया कि वो तुम्हारे दिल कैसे सख्त हो गए, जैसे कि वो पत्थर हो, पत्थर की तरह सख्त हो गए। औ अशद कस्वा, या फिर ये है कि उससे भी ज्यादा सख्त हो गए, पत्थर से भी ज्यादा सख्त। अब पत्थर से ज्यादा क्या सख्त चीज हो सकती है, सिर्फ हमें निशानी अलामत बताने के लिए कि वो क्या है, सख्त है। व इन्ना मिनल हिजारती, और बेशक पत्थरों में से बाज पत्थर हैं। हाँ, ओहो, अल्लाह ताला ने यहाँ पर जो बताया है ना, पत्थर से भी ज्यादा सख्त, इसलिए कहा कि पत्थर कुछ ऐसे भी होते हैं जो अल्लाह ताला के इशारे से फूट पड़ते हैं, यानी उसमें से पानी निकलता है। इतने सख्त पत्थरों में से भी पानी निकल आता है, लेकिन तुम्हारे दिल तो उन पत्थरों से भी ज्यादा सख्त है, यानी पानी निकलने की कोई गुंजाइश नहीं, फटने की कोई गुंजाइश नहीं। लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार, यतफज्जरु,
जो जिस में से फूट पड़ते हैं अनहार, नहरें, यानी पत्थर में से नहरें फूटती हैं। अब ये बनी इसराइल को तो मालूम था पत्थर में से नहरें कैसे फूटती हैं, क्योंकि उनके लिए ही तो 12 चश्मे निकाले थे ना, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी मारी थी पत्थर पर और वहां से 12 चश्मे निकले थे। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि पत्थर में से भी बाज पत्थर ऐसे हैं जिसमें से नहरें निकल आती हैं। और ये बात हम भी जानते हैं, क्योंकि हमने अब दुनिया के अंदर ऐसी चीजें देखी हैं कि छोटे छोटे पत्थरों से और ऐसी जगहों से ना पानी की छोटी छोटी बूंदें निकल रही होती हैं, फिर आगे जलकर वो पूरी नहर बन रही होती है। तो ये चीज़ें तो हमने दुनिया में अब देखी हैं, तो हमें मालूम है कि पत्थर से भी पानी निकलना अल्लाह ताला के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है निकालना। व इन्न मिन्हा लमा यशक्ककु, और उनमें से कुछ पत्थर ऐसे भी हैं यशक्ककु जो फट जाते हैं फयखरुजु मिनहुल मा, और उनमें से पानी निकल आता है। यानी बिल्कुल फट जाना का मतलब ये है कि बिल्कुल वो दरिया वाली कैफियत पैदा हो जाना, ठीक है। यानी कुछ तो छोटी छोटी नहरें निकलती हैं और कुछ तो बहुत ज्यादा मकदार में पानी निकल आता है। व इन्न मिन्हा लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाह, ये देखिए, व इन्न मिन्हा, और उनमें से बाज ऐसे भी हैं लमा यहबितु, जो क्या होते हैं, गिर जाते हैं, मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह के डर से। यानी जब वो अपनी जगह पर होते हैं, लुढ़क कर वहां से गिर कर अल्लाह ताला के खौफ से अपनी जगह से भी गिर जाते हैं। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह ताला नहीं है बेगाफिलिन गाफिल, अम्मा तामलून, हर उस चीज़ से जो तुम करते हो। यानी तुम्हारे अमाल से अल्लाह ताला गाफिल नहीं है, हर एक बात से बाखबर है। अच्छा, इसके बाद अगली आयत। हाँ जी, अगली जो आयत है वो है अ, उनके मुतालिक, जो कुरान में, सॉरी, जो अपनी किताबों में उन्होंने तहरीफ की, ठीक है, आयतों को बदल दिया, अहकामात को तब्दील कर दिया। ये उनके मुतालिक है कि अफततमऊना, क्या तुम तवक्को रखते हो, क्या तुम ये गुमान रखते हो, अन युमिनु लकुम, कि वो ईमान ले आएंगे। किस चीज़ पर ईमान ले आएंगे, तुम्हारी दावत पर। वक़द कान लकुम फ़रीक़ुम मिनहुम, हालांकि उनमें से एक गुरु ऐसा भी है, यानी एक जमात उसमें से ऐसी भी है कि यस्माऊना कलाम अल्लाह, यस्माऊना, जो सुनते हैं, कलाम अल्लाह, अल्लाह के कलाम को, यानी अल्लाह ताला की आयत सुनते हैं, बातें सुनते हैं, फिर क्या करते हैं, सुम्मा युहर्रिफूनहु, फिर वो उनको बदल देते हैं। मतलब ये है कि इन लोगों का दिल इतना सख्त हो गया है, इतना सख्त हो गया है कि वो अल्लाह की बातें सुनते हैं, कलाम सुनते हैं, उसके बाद उस कलाम को तब्दील कर देते हैं। तो ये अल्लाह ताला यहाँ पर ये बताना चाह रहे हैं कि इनके दिल की सख्ती का ये हाल है कि उन पर आयत भी असर नहीं करती, ठीक है। तो अब आप उन लोगों पर अल्लाह ताला की बातें दोबारा दोबारा जाकर बयान करके अपने आप को मुशक्क़त में ना डालें, उनको उनकी गुमराही में रहने दें। तो यस्माऊन कलाम अल्लाह, अल्लाह का कलाम तो सुनते हैं, सुम्मा युहर्रिफूनहु, फिर उसको तब्दील कर देते हैं, मिन बादी, उसके बाद, यानी सुनने के बाद उसको तब्दील कर देते हैं, मा अक़लूहु, जो वो समझ लेते हैं, यानी अपने अपनी अक्ल, अपनी समझ के मुताबिक उन आयतों को तब्दील कर देते हैं। वहुम यालमून, हालांकि वो जानते भी हैं, हालांकि वो जानते हैं इस बात को कि अल्लाह का हुक्म तब्दील होने वाला नहीं है, और अल्लाह के जो अहकामात हैं वो हमारी अक्ल के मुताबिक भी नहीं है, वो हमारी अकल के मुताबिक भी नहीं है। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, उसमें रद्द बदल नहीं करना चाहिए। ये सब जानने के बावजूद भी वो ये अमल करते हैं। वो इज़ा लकुल्लदीन आमनू, और जब वो मुलाकात करते हैं ईमान वालों से, क़ालू आमन्ना, ये दोबारा से उन लोगों की बात हो रही है, मुनाफिकीन की, कि वो क्या करते थे, ईमान वालों के सामने मिलते तो कहते थे क़ालू आमन्ना, कि हम तो ईमान ला चुके हैं। व इदा खला बाज़ुहुम, और जब उनमें से बाज बाज के साथ तन्हा होता, यानी बाज बाज के पास क्या मतलब है, यानी अपने सरदारों के पास जाते, अपने ही लोगों के पास जाते थे ना तन्हाई में, तो कहते थे क़ालू, तो वो कहने लगते थे अतुहद्दिसूनहुम, अतुहद्दिसूनहुम, क्या तुम उनको वो बातें बताते हो, बिमा फतह अल्लाहु, जो अल्लाह ने तुम पर खोल दी है, अलैकुम, तुम पर खोल दी है, ठीक है। यानी ये वो बात है कि जब बनी इसराइल और हज़रत मूसा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कौमें क्या करती थी, उनके जो आलिम हुआ करते थे, उनके पास जब लोग आते थे तो वो उनको आयत सही सही पढ़कर बयान करके बता देते थे। इस आयत के अंदर ये तज़किरा है कि जो हुक्म होता था वो उनको बता देते थे कि तौरात में ये हुक्म है, इंजील में ये हुक्म है, और हुक्म इस तरीके से है, ठीक है। फिर क्या करते थे, उनको सही सही बता देते थे, और जब खुद अमल नहीं करते थे,
تو یہ جو ایک دوسرے جاننے والا یعنی ایک عالم دوسرے عالم کو یا پھر ایک جو کتاب جاننے والا ہے وہ جا کر ان کو کہتا تھا کہ تم نے یہ کیا کر دیا، تم نے تو تورات اور انجیل کی صحیح صحیح بات جا کر ان کو بتا دی، ٹھیک ہے، صحیح صحیح بات بتا دی، کوئی تبدیلی نہیں کی تو یہ صحیح صحیح بتانا تمہارے لیے مشقت میں پڑ جائے گا، تمہارے لیے مشقت میں کیوں پڑ جائے گا؟ اس لیے کہ کل کو جب یہ لوگ صحیح بات پر عمل کریں گے اور تم نہیں کرو گے، پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ معاملہ جائے گا، تو پھر اللہ تعالیٰ تم سے سوال کرے گا کہ لوگوں کو تو تم صحیح بتاتے تھے، خود عمل نہیں کرتے تھے، تو پھر تم کہو گے کہ قرآن کے اندر یعنی ہماری کتابوں کے اندر تو یہ علم نہیں تھا، یہ بات نہیں تھی، ہم نے تو یوں پڑھا تھا اور ہم نے یوں سمجھا تھا، تو پھر یہی لوگ جن کو تم نے صحیح بات بتائی ہے نا، یہ آ کر تمہارے خلاف گواہی دیں گے کہ بھائی نہیں نہیں، یہ تو ہمیں ایسے ایسے بولتے تھے، حقیقت بات تو یہ تھی، ٹھیک ہے، یہ لوگ اس طریقے سے کریں گے، تو اس لیے تم کیا کرو، ان کو سچی باتیں نہ بتاؤ، جو صحیح بات ہے وہ نہ بتاؤ، اور اگر تم صحیح بات بتا بھی رہے ہو تو پھر تم خود اپنے اوپر بھی اس کو لاگو کرو، ٹھیک ہے، تاکہ کل کو یہ تمہارے خلاف گواہی نہ دے کہ ہمیں صحیح بات بتاتے تھے اور خود صحیح بات پر عمل نہیں کرتے تھے۔ لیحاجوکم کا مطلب یہی ہے کہ وہ حجت بن جائیں گے، تمہارے خلاف یہ بات استعمال کریں گے، بھی عند ربکم، تمہارے رب کے پاس، یعنی تمہارے رب کے پاس جا کر یہ بولیں گے کہ حقیقت بات ہمیں معلوم ہے، انہوں نے خود آیت ہمیں پڑھ کر بتائی تھی۔ افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ یہ ان لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ تمہیں تو اتنی سمجھ ہونی چاہیے کہ تم کیا کرو کہ تم اتنی تو عقل رکھو کہ کہیں تمہاری یہ بات بولنے والی جو کچھ تم بول رہے ہو یہ کل کو تمہارے خلاف حجت نہ بن جائے، ٹھیک ہے۔ اولا یعلمون، اولا کیا وہ یعلمون نہیں جانتے کہ ان اللہ یعلم، کہ بے شک اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے، ما یسرون جو وہ چھپاتے ہیں، وہ ما یعلنون جو وہ ظاہر کرتے ہیں، یعنی جو دل میں وہ بات چھپا کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نے غلط غلط بات بتانی ہے، یہ بھی اللہ کو پتہ ہے، اور جو بات وہ لوگوں کو ظاہر کر رہے ہیں کہ ہاں ہم نے صحیح بات بتا دی، وہ بھی اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے، تو اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ان باتوں کو چھپانا چاہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ہر ایک بات کی خبر ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہاں پر اگلی جو آیت ہے وہ ہے امیین کے بارے میں، یعنی اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں کو امی بنا کر بھیجا ہے۔ امی کسے کہتے ہیں؟ ایسا شخص جس کو کسی بھی چیز کا علم نہ ہو، جس کا کوئی استاد نہ ہو، جس نے کبھی کچھ سیکھا نہ ہو، عالم نہ ہو، جانتا نہ ہو، جس کو کسی بھی چیز کا علم نہ ہو، اس کو کہتے ہیں امی۔ تو تمام نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے امی بنا کر بھیجا ہے، کسی بھی نبی نے جا کر کسی دوسرے شخص کے پاس جا کر تعلیم حاصل نہیں کی، ٹھیک ہے، تو ایسے شخص کو امی کہا جاتا ہے جس کو کچھ معلوم نہ ہو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی امی تھے، اور اسی وجہ سے جب آپ یہ قرآن کی آیات پڑھ کر مشرکین کو سناتے تو وہ بڑے حیران ہوتے تھے کہ یہ وہ شخص جس کو تو کچھ آتا ہی نہیں، جس نے تو کبھی علم ہی نہیں سیکھا، یہ تو کچھ جانتا ہی نہیں، وہ شخص آ کر اتنی بڑی بڑی باتیں بول رہا ہے اور اتنی جو ہے اہم باتیں بول رہا ہے، یہ بات کفار مکہ جانتے تھے، ٹھیک ہے۔ ومنہم، اور ان میں سے بعض ایسے ہیں امیون جو امی ہیں، ان پڑھ ہیں، جانتے نہیں ہیں، لا یعلمون الکتابہ، کتاب کو نہیں جانتے، ٹھیک ہے۔ یہ تورات، زبور، انجیل، قرآن مجید، یہ سب کے بارے میں ہے، کیونکہ کتاب کو پہلے تو وہ لوگ جانتے ہیں جن پر نازل ہوئی یعنی انبیاء، پھر انبیاء نے جن کو تعلیم دی وہ لوگ جانتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو بالکل نہیں جانتے، قرآن کے احکامات نہیں جانتے، قرآن پڑھنا نہیں آتا، تورات، زبور، انجیل، کوئی بھی آیات، کوئی بھی کتاب کا حکم انہیں نہیں پتا، ان کو امی کہتے ہیں، تو ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ وہ لوگ تو امی ہیں، وہ تو کچھ جانتے ہی نہیں، الا امانیہ، مگر یہ کہ وہ جھوٹی آرزویں لگا کر بیٹھے ہیں۔ جھوٹی آرزویں کیا؟ کہ وہ جو ہے بہت کچھ جانتے ہیں، آ کر پھر تورات اور زبور میں بڑی بڑی باتیں بنانا شروع کر دیتے ہیں، قرآن کی خود سے تفسیر اور خود سے بڑی بڑی باتیں، اس کا خود سے مفہوم نکالنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ لوگ تو خود امی ہیں، انہیں تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ کیا جھوٹی آرزویں لگا کر بیٹھے ہیں کہ ہمیں علم ہے، اور پھر وہ آ کر اس کے بارے میں باتیں کرتے ہیں۔ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، اور وہ صرف گمان میں پڑے ہوئے ہیں، یعنی یہ صرف ان کا خیال ہے کہ انہیں سب پتہ ہے، ان کے لیے حقیقت میں انہیں کچھ بھی معلوم نہیں ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے فویل للذین، ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے،
الذین ان لوگوں کے لیے یکتبون الکتاب جو کتاب کو لکھتے ہیں۔ کتاب لکھنے والے کون لوگ ہیں؟ بِأَیْدِیہم اپنے ہاتھوں سے، اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں۔ اب یہ کتاب لکھنے والے وہ ہیں جو تورات اور زبور کے انجیل کے احکامات لکھتے تھے، یعنی ان کے علماء، اور وہ اس میں رد و بدل کرتے تھے۔ یہ ان لوگوں کے لیے کہا فویل کی ہلاکت ہے، ہلاک ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے وہ لوگ، کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اللہ کی کتاب کو خود اپنے انداز میں لکھنے کی کوشش کی۔ اور اسی طریقے سے یہ وہی لوگ ہیں، ہماری امت میں دیکھا جائے تو یہ وہ ہیں جو قرآن کی آیت کا ترجمہ خود سے کرنے لگ جاتے ہیں اور حقیقت میں مفہوم کو نہیں سمجھتے، ٹھیک ہے، اور اس بارے میں پھر خود سے جو آج کل جو نئی نئی تفاسیر آ رہی ہیں، تفسیریں لکھتے ہیں، ان کا مفہوم نکالتے ہیں، آیات کا ترجمہ کر دیتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں بھی اس کے اندر موجود ہیں۔ جو بھی قرآن کو خود سے ترجمہ اور تفسیر کرنے کی کوشش کرے گا، اپنی طرف سے معنی اور مفہوم نکالے گا، تو اس کے لیے بھی ہلاکت ہے، ٹھیک ہے، یہ ان سب کے لیے ہے۔ تو بِأَیْدِیہم جو اپنے ہاتھوں سے لکھتا ہے، ثم یقولون پھر وہ کہتا ہے کہ ھذا من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ اور یہی بات ہے ہماری طرف بھی، اگر کوئی ایسی تفسیر لکھتا ہے، کوئی ایسا قرآن کی آیت کا ترجمہ کر دیتا ہے جو قرآن سے مفہوم نہیں ہے، جو حقیقت میں ویسا نہیں ہے، تو اس نے بھی وہ آیت لکھی اور پھر اس نے آگے لوگوں تک پہنچائی، تو وہ یہ کہہ کر پہنچا رہا ہے نا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی آیت ہے، میں نے تھوڑی نہ کیا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ چیز تو یقولون ھذا من عند اللہ، پھر وہ کہتا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، لیشتروا بھی، تاکہ وہ اس کو بیچ دے کس میں؟ ثمناً قلیلا، بہت معمولی سی قیمت میں، یعنی وہ اپنی کتابیں لکھ رہا ہے۔ تورات اور انجیل میں ایسا ہی ہوا کرتا تھا، ان کے جو لوگ تھے، عام لوگ، انہوں نے کیا کرنا شروع کر دیا تھا، اپنی مرضی سے احکامات کو جمع کیا، اس کی ایک کتاب بنائی اور پھر گھر گھر جا کر لوگوں کو بیچتے تھے اور لوگ ان سے خریدتے تھے، اور پھر وہ کیا کرتے تھے کہ تورات اور انجیل میں احکامات اس کی مرضی کے مطابق ڈالتے تھے۔ مطلب یہ کہ کوئی سردار ان کے پاس آیا اور ان کو کہا کہ اس کتاب کو، اس میں جو بھی احکامات ہیں اس کو میرے مطابق کر دو، یعنی میں یہ چاہتا ہوں، یہ حکم تبدیل ہو جائے، اس کی جگہ یوں ہو جائے، اس کی جگہ یوں ہو جائے، تو وہ پھر لکھنے والا کاتب جو ہوتا تھا وہ اس کو ویسی ہی کتاب بنا کر دے دیتا تھا، اور وہ سردار، وہ جو شخص خریدنے آتا، وہ اس کو پیسے دے دیتا تھا۔ تو اس چیز کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ قرآن کو تم سوری قرآن بار بار میری زبان پہ آتا ہے، حالانکہ قرآن تحریف سے پاک ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں رد و بدل کی کوئی گنجائش نہیں رکھی ہوئی، لیکن قرآن اس لیے بار بار آتا ہے کہ یہ ہماری کتاب ہے۔ تو مقصد یہاں پر تورات اور انجیل کا ہے، ٹھیک ہے، تورات اور انجیل کو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی ویسے حفاظت نہیں ہوئی جیسے قرآن کی ہونی ہے، قرآن کی ہو رہی ہے، تو اس وجہ سے وہ لوگ کیا کر دیتے تھے، احکامات کو تبدیل کر دیتے تھے، اچھا، اور اس کے بدلے پیسے لے لیتے تھے۔ فویل لہم، ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے، مما کتبت ایدیہم، ان لوگوں کے لیے جو لکھتے ہیں ایدیہم اپنے ہاتھوں سے، وویل لہم، اور ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے یکسبون جو وہ کماتے ہیں، یعنی جو کمائی ہے ان کی، جو انہوں نے احکامات تبدیل کر کے پیسے حاصل کیے ہیں، وہ اس سے بھی ان کے لیے ہلاکت ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر آگے فرمایا وقالو، اور وہ کہتے ہیں ہرگز نہیں، لن ہرگز نہیں، تمسنا النار، آگ ہمیں چھوئے گی، یعنی اتنی ڈھٹائی سے وہ آگے سے بول دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے کلام میں تحریف کرنے کے بعد بھی وہ کہتے ہیں کہ ہمیں آگ نہیں چھو سکتی، کیوں نہیں چھو سکتی؟ اچھا، آگ نہیں چھو سکتی، کیوں نہیں چھو سکتی؟ وہ اپنی ہٹ درمی میں بہت آگے ہیں، اور آگے سے کیا کہتے ہیں، اگر ہمیں آگ نے پکڑ بھی لیا، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام میں احکامات ہیں کہ آگ میں ڈالا جائے گا، عذاب دیا جائے گا، تو وہ عذاب کتنا ہوگا؟ الا ایام معدودہ، ایام کہتے ہیں دن کو، معدودہ کہتے ہیں گنے ہوئے چند دن، جس کو ہم گنتی کر سکتے ہوں، 1 2 3 4 5 6، تو ہم کتنے دن گن سکتے ہیں؟ زیادہ سے زیادہ 100 دن، 200 دن، 1000 دن گن سکتے ہیں، اس سے زیادہ ہم آگے گننے کی کوشش کریں گے تو ہماری گنتی خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ تو وہ کہتے ہیں ایسے اتنے دن جتنے کو ہم گن سکیں، الا ایام معدودہ، گنتی کے چند دن ہی ہم صرف آگ میں ڈالے جائیں گے۔ تو یہ اس لیے ہوا کرتا تھا کہ انہوں نے ایک علت نکالی ہوئی تھی کہ تورات کے اندر ایک اللہ تعالیٰ نے جو حکم نازل کیا تھا، اس کے اندر یہ بھی آیت تھی کہ جو جنت کے دروازے سے لے کر زقوم کا جو درخت ہے نا، جو کفار کو کھانے کے لیے دیا جائے گا، کانٹے دار درخت، بدبودار، اس درخت تک صرف 40 سال، 40 سال، ہاں 40 سال تک کا راستہ ہے، یعنی اتنا سفر ہے ان دونوں کے بیچ میں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہاں کا جو یہاں کا جو ایک سال کا دن ہے، 40 40,000 سال ہے،
40,000 साल है, तो यहाँ का जो 1,000 साल है वहाँ का एक दिन होगा, ठीक है। तो इसलिए वो कहते हैं कि जो है, इसलिए वो कहते हैं कि ये जो हमारे पास दिन है ना, ये जो जहन्नुम में जो दिन है, वो एक दिन की मुनासिबत से सिर्फ 40 दिन ही बनेंगे, यानी 40,000 साल तक जो चलना है वो सिर्फ 40 दिन बनेंगे। इसलिए वो कहते हैं कि सिर्फ अजाब हमें 40 दिन होगा और उसके बाद हम वहाँ से निकाल दिए जाएंगे। और यही चीज़ ये लोग यहूदी क्या करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उनसे कहा कि हम तौरात में एक आयत है वो ये कह बताती है कि जहन्नुम में जो है हमने सिर्फ 40 दिन तक रहना है और फिर हमें निकाल दिया जाएगा, फिर हमारे बाद दूसरे लोगों की बारी आएगी। उनका मतलब ये है कि सिर्फ जहन्नुम एक छोटी सी जगह है जहाँ पर सिर्फ इतने से लोग आ सकते हैं, और फिर हमें 40 दिन तक वहाँ रखने के बाद हमें निकाल दिया जाएगा और हमारे बाद दूसरे लोगों को डाला जाएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, तुम झूठ कहते हो, अल्लाह ताला पर झूठ बांध रहे हो। ऐसा कुछ नहीं है, जो जहन्नुम में जाएगा हुम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेगा। वो लोग जो ईमान नहीं लाते, ठीक है, उनकी बात हो रही है। तो यहाँ पर ऐसा ही है, इल्ला अय्यामम मादूदा, जो उन्होंने अंदाज़ा लगाया हुआ है ना कि सिर्फ चंद दिन रहेंगे, तो अल्लाह ताला ने उसकी तरदीद कर दी। उल, आप कह दीजिए, नबी से कह रहे हैं, आप कह दीजिए, अत्तखस्तुम, क्या तुम बना लेते हो, इंदल्लाही, अल्लाह के पास, आहदन, कोई अहद, यानी अल्लाह ताला से तुमने कोई वादा ले रखा है कि वो सिर्फ तुम्हें 40 दिन वहाँ रखेगा और उसके बाद वहाँ से निकाल देगा। अल्लाह ताला ने तुमसे कोई ऐसा वादा किया है? ठीक है। फलन युखलिफ अल्लाहु वादहू, कि अल्लाह ताला हरगिज अपने वादे के खिलाफ नहीं जाएगा, यानी वो अपना वादा नहीं तोड़ेगा। ठीक है। ये सारे अल्फाज जो हम पीछे पढ़ चुके हैं ना, इस वजह से मैं इसका थोड़ा तेज़ी के साथ तर्जुमा कर रही हूँ कि फलन वही हरगिज़ है, युखलिफा वादा खिलाफी करना, और अल्लाह और आहदहू अपना वादा। तो इस वजह से मैंने पूरा एक साथ जहाँ जहाँ तर्जुमा कर रही हूँ वो सारे अल्फाज हमारे गुजर चुके हैं। फ़लन युखलिफ अल्लाहु वादहू, कि हरगिज़ अल्लाह ताला अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। अम तक़ूलून अलल्लाहि, अम, या फिर, तक़ूलून, तुम कहते हो, अलल्लाहि, अल्लाह पर, मा ला तालमून, जो कुछ तुम नहीं जानते। जो बातें तुम जानते ही नहीं हो वो तुम अल्लाह ताला के बारे में बोलना शुरू हो गए हो। ठीक है, ये इस चीज़ की तरदीद अल्लाह ताला ने इस आयत की कर दी है। आगे फरमाया, बला, हाँ क्यों नहीं, मन कसब सय्यिआ, जिसने बुराई को कमाया, यानी जिसने बुराई ही बुराई रखी अपनी ज़िंदगी में, कोई नेकी का अमल नहीं किया, वह अहातत, और घेर लिया, बिही, उसको, खतीअतुहु, उसके खताओं ने, उसके गुनाहों ने उसको घेर लिया है चारों तरफ से, यानी उसके पास इतने गुनाह हैं, इतने गुनाह हैं कि उसको सारे गुनाहों ने आपस में उसको चारों तरफ से घेर दिया है। फ़उलाइका, यही वो लोग हैं, अस्हाबुन्नार, जो आग में जाएंगे, आग वाले लोग हैं, हुम फीहा खालिदून, और वो उसमें हमेशा रहेंगे। तो ऊपर देखिएगा, अल्लाह ताला ने ये फरमाया था, मन कसब सय्यिआ, जिसने नेकी को कमाया, व अहातत, गुनाहों को घेर लिया, गुनाहों ने उसको घेर लिया, तो मतलब ये है कि उसके पास कोई नेकी ही नहीं है, कोई एक भी नेकी नहीं है, उसके पास ईमान भी नहीं है। तो इस सूरत में क्या होता है, इस सूरत में उसके लिए हुम फीहा खालिदून है। अगर उसके पास ईमान होता तो कमी होती। आगे ईमान वालों का तज़किरा है, वल्लदीना आमनू, और वो लोग जो ईमान लाए, व आमिलु स्वालिहाती, और नेक अमाल किए, हम उलाइका अस्हाबुल जन्ना, यही लोग जन्नत वाले हैं, हम फीहा खालिदून, और वो उसमें हमेशा रहेंगे। नेक लोगों के लिए हमेशगी है जन्नत में। इसके बाद, वइज़ अख़ज़ना मीसाक़ बनी इसराइल, यहाँ पर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से जो अहद लिया था कि तुमने क्या क्या करना है, कौन से नेक अमाल करने हैं। ठीक है, ये वो है। वइज़ अख़ज़ना, और जब हमने अहद लिया, मीसाक़, अहद, मीसाक अहद को कहते हैं, अखजना लेना। ठीक है, और जब हमने लिया अहद बनी इसराइला, बनी इसराइल से, ला ताबुदून इल्लल्लाह, अहद क्या था कि तुम क्या करना, ला ताबुदून, इबादत ना करना, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत ना करना। फिर दूसरा हुक्म दिया, वबिल वालिदैनी, और वालिदैन के साथ एहसाना, एहसान करना, यानी हुस्न सलूक से पेश आना। वदिल क़ुरबा, और क़ुरबा यानी करीबी रिश्तेदारों के साथ भी एहसाना, हुस्न सलूक करना। और वल यतामा, यतीमों के साथ भी करना। वल मसाकीन, और जो मिस्कीन लोग हैं उनके साथ भी करना। वक़ूलू, और तुम कहना, लिन्नासी, लोगों से, हुस्ना, अच्छी बात। लोगों से जब भी बात करना तो अच्छी बात करना, उनकी इस्लाह वाली करना, उनके साथ अच्छी अच्छी बातें करना, अल्लाह रसूल की बातें करना, कुरान की हिदायत की बातें करना। ठीक है। व अकीमुस्सलाता, और तुम नमाज कायम करो, व आतुज़्ज़काता, और ज़कात अदा करो। थुम्मा तवल्लैतुम, ये सारे अहकामात हो गए। उसके बाद फिर, तवल्लैतुम, तुम फिर गए, इल्ला कलीलम मिनकुम, मगर ये कि तुम में से थोड़े से लोग,
مطلب یہ ہے کہ سارے کے سارے نہیں پھرے، سارے کے سارے نے انکار نہیں کیا ان باتوں سے، مگر تھوڑے سے لوگوں نے پھر بھی انکار کیا۔ یعنی یہ بنی اسرائیل کے اندر جو وقتاً فوقتاً عذاب نازل ہوتے رہے، یہ تھوڑے تھوڑے ان پر ہوتے رہے، جتنے جتنے نافرمانی کرتے جاتے ان پر عذاب آتا جاتا، پھر قوم بڑھتی جاتی، پھر تھوڑے پر عذاب آتا ان کی نافرمانی کی وجہ سے، لیکن پھر آخر میں پوری قوم ہلاک ہوئی۔ اچھا، اور انہی میں سے ہی کچھ لوگ جو بعد میں بھی ہدایت پر رہے تھے، وہ یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور تک بھی رہے، اور آج تک بھی جو یہود اور نصارہ ہیں وہ انہی کی قوم میں سے ہیں، ٹھیک ہے۔ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ، اور تم کیا ہو گئے؟ پھرنے والے ہو گئے، حالانکہ تم کیا ہو جاتے ہو؟ ہر وقت پھر جاتے ہو، اپنی بات سے پلٹ جاتے ہو۔ اس کے بعد آگے یہاں پر وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، اور جب ہم نے تم سے عہد لیا، کون سا عہد لیا؟ لا تسفکون دماءکم، کہ تم کیا کیا کرو گے؟ خون نہیں بہاؤ گے، خون نہیں بہاؤ گے۔ یعنی یہ ہے، یہ جو آیات ہیں، ہم اچھا، یہ جو آیات ہیں یہ مدینہ کے یہودیوں کے بارے میں ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے یہودیوں سے یہ جو عہد لیے تھے، یہ بنی اسرائیل کے ابتدائی امتوں سے لیے تھے، اور یہ جو آیات نازل ہو رہی ہیں یہ یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے یہودیوں کے لیے بھی تھی، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ لوگ بھی ظاہر ہے انہی کی قوم سے، انہی کے اسی سے تھے، تو اس وجہ سے یہ لوگوں کے اندر بھی تھوڑی سی وہ والی کیفیات تھی، ان لوگوں والا اثر ان کے اندر بھی موجود تھا۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے عہد لیا تھا کہ تم خون نہیں بہاؤ گے، یعنی ایک دوسرے کو قتل کرنا، لڑائی جھگڑے، یہ سب کچھ نہیں کرو گے، اور نہ ہی تم اپنے آپ کو گھروں سے نکالو گے، مطلب یہ ہے کہ ایک دوسرے کا چھینا چھپٹی، کسی کی ملکیت پر قبضہ کر لینا، اور یہ ساری چیزیں، ٹھیک ہے۔ ثم اقررتم وانتم تشہدون، پہلے تو تم مان گئے تھے کہ ہاں ٹھیک ہے ہم ایسا نہیں کریں گے، پھر تم نے کیا کر دیا؟ یہ سب کام دوبارہ سے تم نے شروع بھی کر دیا ہے۔ تو یہاں پر جو ہے یہودی کے جو سوری مدینہ کے جو یہودی تھے وہ لوگ بھی کیا کرتے تھے؟ وہ لوگ بھی اسی طرح اپنے ہی لوگوں کو قتل کر دیتے تھے، اور جب کیا ہوتا، ان کا کوئی اپنا قریبی ہوتا تھا تو قریبی کو فدیہ دے کر چھڑا لیتے تھے، اس کے بدلے اس کو قتل نہیں کرتے تھے، اور جو دوسرا ہوتا تھا، دوسرے قبیلے کا ہوتا تھا، تو اس قبیلے والے کو قتل کر دیتے تھے۔ تو یہ اپنے لوگوں کے لیے آسان والا عمل نکالتے، جیسا کہ ان کے بڑوں نے کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں، اور پھر دوسرے لوگوں کے لیے جو دوسری قوم سے ہوا کرتے تھے، دوسرے قبیلے سے ہوا کرتے تھے، ان کو قتل کے بدلے قتل ہی کرتے تھے۔ تو اس وجہ سے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ جس چیز کا تم سے عہد لیا گیا تھا کہ تم نے یہ کام نہیں کرنے، تم نے پھر وہی کام کرنا شروع کر دیا۔ وَإِذْ أَخَذْنَا، اور جب ہم نے عہد لیا، مِيثَاقَكُمْ، تم سے عہد لیا، لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ، کہ تم خون نہیں بہاؤ گے۔ اپنا خون کا مطلب یہ ہے اپنوں کا خون، ٹھیک ہے۔ جیسے اب ہمارے لیے بھی یہ حکم ہے کہ کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کا خون نہیں بہا سکتا، کیونکہ مسلمان کا خون دوسرے مسلمان پر حرام کر دیا گیا ہے، اگر اس نے اس کو قتل کیا تو وہ سخت گناہ گار ہوگا۔ اچھا، ولا تخرجون انفسکم، اور تم نہ ہی اپنے آپ کو نکالو من دیارکم، اپنے گھروں سے، مطلب یہ ہے کہ ایک دوسرے کے گھروں کو مت چھینو چھپٹو، تم سب تو آپس میں کیا ہو؟ بھائی بھائی ہو۔ ثم اقررتم، پھر تم نے اقرار کر لیا اس بات کا، اس بات کو مان لیا تھا تم نے، وانتم تشہدون، حالانکہ تم کیا کرنے والے تھے؟ تم خود اس پر گواہ ہو۔ اس پر گواہ ہو کا مطلب یہ ہے کہ تم نے خود جب یہ عہد لیا تھا، یہ وعدہ ہوا تھا، اس وقت تم اس بات سے واقف تھے، دیکھ رہے تھے تم خود۔ ثم انتم، پھر تم ہی لوگ ہو، ہؤلاء تقتلون انفسکم، تم ہی وہی لوگ ہو جو کیا کرتے ہو؟ اپنے آپ کو قتل کر دیتے ہو، وتخرجون، یعنی چھوٹی چھوٹی سی بات پر لڑائی جھگڑے اور پھر قتل کا معاملہ پہنچ جاتا ہے، وتخرجون فریقا، اور تم میں سے ایک فریق، من دیارہم، ان کو ان کے گھروں سے نکال دیتا ہے، یعنی ایک دوسرے کے گھروں پر قبضہ کر کے تم لوگ ان کو نکال دیتے ہو۔ کیوں؟ تظاہرون علیہم، آگے ایک اور چیز،
تظاہرونا تم مدد کرتے ہو علیہم اس چیز پر بالاسمی گناہ کے ذریعے والعدوان اور زیادتی کے ذریعے، جو میں نے ابھی بتایا کہ کوئی اپنا ہوتا تھا اس کو فدیہ دے کر چھڑا لیتے تھے، اس کو قتل نہیں ہونے دیتے تھے کیونکہ قتل کے بدلے تو قتل ہی ہوتا ہے، تو اس کو معاف کروا دیتے تھے، اور جو دوسرا ہوتا تھا تو اس پر سختی کے ساتھ معاملہ کرتے تھے۔ تو اسی لیے فرمایا کہ تم تو ایسے کاموں میں مدد کرتے ہو، ایک تو وہ گناہ والا کام ہے یعنی فدیہ دے کر چھڑا لیتے ہو، اس کو سزا نہیں ملنے دیتے جس کو سزا ملنی چاہیے، اور والعدوان جس کو سزا نہیں ملنی چاہیے اس میں تم زیادتی کر دیتے ہو، اس کو سزا زیادہ دے دیتے ہو، ٹھیک ہے۔ وَإِن يَأْتُوكُمْ اور اگر وہ تمہارے پاس آ جائیں اسارا قیدی بن کر، قیدی بن کر یعنی یہ وہ ہے نا مدینہ کے جو یہودی، میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ جو 4 5 قبیلے ہوا کرتے تھے، بنو قینقاع، اوس اور خزرج وغیرہ، تو یہ آپس میں تو ان کی بڑی دشمنی ہوا کرتی تھی نا، تو جب ان میں سے کوئی ایک قبیلے والا دوسرے قبیلے کا قیدی بن کر جاتا تو وہ اس قبیلے والے کو کیا کرتے تھے، تفادوہم، اگر وہ اس کا اپنا ساتھی ہوتا، ساتھی ہوتے کا مطلب یہ ہے کہ دو دو قبیلے والوں کی آپس میں بنتی تھی، دو آپس میں تھے، دو آپس میں تھے، تو اگر وہ آپس والا قیدی ہوتا تو تم تفادوہم فدیہ دے دیتے تھے اس کے بدلے، اور اخراجہم اور اس کو چھڑا لیتے تھے، ٹھیک ہے۔ تفادوہم تو تم اس کو فدیہ دیتے تھے، وہو محرم علیکم حالانکہ وہ تم پر حرام ہوتا تھا، حالانکہ وہ تم پر حرام ہوتا تھا، یعنی قیدی کی جو قید کی سزا ہوتی تھی اس کو وہ ملنی چاہیے لیکن تم اس کو سزا نہ دیتے تھے، اخراجہم اور تم اس کو چھڑا لیتے تھے۔ افتؤمنون کیا تم ایمان لاتے ہو ببعض الکتابی کتاب کے بعض حصے پر، یعنی ایک حصے پر تم ایمان لاتے ہو، وتکفرون ببعض اور جو دوسرا حصہ ہے اس کو تم کیا کر دیتے ہو، انکار کر دیتے ہو۔ یہ جو آیات ہے یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہیں جنہوں نے تورات اور انجیل کے بعض احکامات پر عمل کر کے عمل کیا اور بعض پر نہیں کیا، اور یہ ہمارے آج کل کے مسلمانوں کے لیے بھی ہے جو قرآن کے ایک حصے پر عمل کرتے ہیں، یعنی کسی ایک آیت پر عمل کر لیتے ہیں، دوسری آیت پر عمل نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کے لیے بھی ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، کتاب کے ایک حصے پر ایمان لاتے ہو دوسرے حصے پر نہیں لاتے، یعنی ایک آیت کو مانتے ہو دوسری آیت کو نہیں مانتے، فما جزاء بس نہیں ہے بدلہ من یفعل ذلک جو وہ کرتے ہیں اس چیز کا، یعنی منکم تم میں سے، یعنی تم میں سے جو بھی یہ کام کرتا ہے اس کا بدلہ نہیں ہے، مگر بدلہ کیا دیں گے، خزی رسوائی ہے، ذلت ہے، فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں، یعنی تم میں سے جو بھی ایسا عمل کرے گا، یہ کام کرے گا، اس کے لیے دنیا کی زندگی میں ذلت ہے، وہ یوم القیامتی اور قیامت کے دن بھی کیا ہوگا، یردون لوٹائے جائیں گے وہ لوگ الی اشد العذاب سخت عذاب کی طرف، یعنی ان کا عذاب کیا ہوگا، بڑھتا بڑھتا چلا جائے گا زیادتی کی طرف، وما اللہ بغافل اور اللہ تعالی غافل نہیں ہے اما تعملون ان کاموں سے جو تم کرتے ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اولئک الذین یہی وہ لوگ ہیں اشتروا الحیات الدنیا، اشترا پیچھے گزرا تھا خریدنا، یہی وہ لوگ ہیں جو خریدتے ہیں حیات الدنیا دنیا کی زندگی کو بالآخرتی آخرت کے بدلے، یہی لوگ ہیں جو دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے خریدتے ہیں، یعنی اپنی دنیا کو سنبھالنے میں سدھارنے میں لگے ہوئے ہیں، اور آخرت کی انہیں کوئی فکر نہیں ہے، فکر اس لیے نہیں ہے کہ فکر اس طرح نہیں ہے کہ وہ لوگ گناہوں میں اپنے آپ کو نہیں بچاتے، فلا یخفف بس نہیں ہلکا ہوگا ان پر سے العذاب عذاب، یخفف ہلکا، آخرت کے دن ان پر عذاب ہلکا نہیں کیا جائے گا، ولا ہم ینصرون اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی۔ اس کے بعد آگے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دوبارہ سے تذکرہ ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَا، اچھا یہ واقعات اب وقتاً فوقتاً جیسے گزر چکے ہیں اور میں نے آپ کو خلاصتاً تھوڑے بہت بتا بھی دیے ہیں کہ کس طرح کا معاملہ ہوا کیا ہوا، تو اس وجہ سے میں ترجمہ تھوڑا جلدی جلدی کر رہی ہوں کہ یہ واقعات گزر چکے ہیں۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا اور تحقیق ہم نے عطا کیا، دے دیا، موسیٰ الکتابہ موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دے دی، وَقَفَّيْنَا اور ہم نے قفینہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی کام لگاتار کرنا، پے در پہ کرتے رہنا، ٹھیک ہے، وقفینہ اور ہم نے پے در پہ من بعد ہی اس کے بعد بالرسلی رسولوں کو بھیجا، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد بھی ہم نے بہت سارے رسولوں کو بھیجا تھا، جیسا کہ میں نے بتایا بنی اسرائیل کے اندر بہت سارے نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجا تھا، اور وہ ان کو توحید کی دعوت دیتے تھے، ایمان کی دعوت دیتے تھے، اور پھر یہ لوگ کیا کرتے چند دن ان کے ساتھ رہتے، ان کی بات مانتے، ان کو تنگ کرتے، اور پھر آخر میں اس نبی کو قتل کر دیتے تھے،
उस रसूल को। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि वक़फ़ैना, हमने तो पै दर पे भेजे, इतने रसूल भेजे कि वो किसी एक की बात तो मान लेते, लेकिन उन्होंने हर एक को क्या कर दिया, तंग किया, उनकी नाफरमानी की। व आतैना ईसा इब्न मरियम अल बय्यिनात, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद इतने सारे नबी और रसूल आए, फिर उसके बाद आखिर में अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा। व आतैना, और हमने दे दिया ईसा इब्न मरियम को अलबय्यिनाती, वाज़ेह वाज़ेह निशानियाँ, खुली निशानियाँ दी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कौन सी दी थी निशानियाँ, ये हम सबको मालूम है कि वो बहरे को ठीक कर देते थे, यानी ये सब अल्लाह ताला के हुक्म से होता था। हम कोई मुर्दा होता उसको ज़िंदा कर देते थे, कोई बीमार होता उसको ठीक कर देते थे। तो ये सारी चीज़ें क्या हो गई, हज़रत मूसा ईसा अलैहिस्सलाम को मौजिज़ात मिले थे। व अय्यदनाहु, और हमने मदद की उनकी बिरूहिल कुदुस, रूहुल कुदुस के बारे के रूहुल कुदुस से। रूहुल कुदुस कौन है, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से हमने उनकी मदद की। मतलब ये है कि वक्तन फ़वक्तन उनको हमने जो है मौजिज़ात देते गए, उनको नए-नए अहकामात देते गए, और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से उनकी मदद की कि उन पर मुख्तलिफ़ अहकामात आते गए। जिस वक़्त जिस चीज़ की, जिस हुक्म की ज़रूरत होती, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उन्हें लेकर आते। अफ़कुल्लमा अफ़कुल्लमा, क्या जब कभी भी जाअकुम, तुम्हारे पास आए, रसूलुन, कोई रसूल, जब कभी तुम्हारे पास कोई रसूल आए या आया, बिमा ला तहवा, बिमाला, उस चीज़ के साथ, ला तहवा, जिसको नहीं पसंद करते, अनफुसुकुम, तुम्हारे नफ्स, यानी तुम्हारी चीज़ें उस चीज़ को पसंद नहीं करती। ठीक है, किस चीज़ को पसंद नहीं करती, यानी इतने सारे रसूल आते थे और इनको तौहीद और इस्लाम की दावत देते थे, और यही तौहीद वाली बातें उन लोगों को पसंद नहीं होती थी। तो यही चीज़ अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम्हारे पास जब भी रसूल आया और वो ऐसी बात लेकर आया जो तुम्हें पसंद नहीं होती थी, इस्तकबर तुम, तो तुम क्या कर देते थे, तकब्बुर करते, उसका इनकार कर देते, उससे तुम आर मोल ले लेते थे। फरीक़न कज़्ज़बतुम, बस तुम में से एक फरीक, यानी एक गुरु, एक कबीला, एक जमात क्या करती थी, कज़्ज़बतुम, इनकार कर देती थी। वो फरीक़न तक़तुलून, और एक फरीक जो है उसको कत्ल कर देती थी, यानी नबियों को कत्ल कर देती थी। वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़, आगे अब आ गए अपनी असल हकीकत पर। क्या कहते हैं, वक़ालू, वो कहते हैं, क़ुलूबुना, हमारे जो दिल है ना, गुल्फ़, वो ग़िलाफ़ के अंदर मौजूद है। अब ये गुल्फ़ का क्या मुराद है, गुल्फ़ से क्या मतलब है, गुल्फ़ का मतलब है कि वो लोग जो गुल्फ़ से मुराद लेते थे ना, उनका मतलब था कि हमारे दिल जो है ना, ईमान और बहुत सारी तालीमात, इल्म के नूर से बिल्कुल डूबे हुए हैं। हमारा दिल बिल्कुल उस ग़िलाफ़ के अंदर है जिसके अंदर ईमान है, दीन है, तौहीद है, रिसालत है, मतलब हमारा दिल तो बिल्कुल ठीक है, साफ़ सुथरा है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो गुल्फ़ से मुराद लिया है, वो ये है कि उनके दिल गुमराही के अंदर इस कदर डूबे हुए हैं कि उनको ग़िलाफ़ में घेरा गया है। बल लअनहुमुल्लाहु, बल्कि अल्लाह ने उन पर लानत की है, बिकुफ्रिहिम, क्यों लानत की है भाई, बिकुफ्रिहिम, उनके कुफ्र की वजह से, उनके कुफ्र की वजह से, जो वो लोग कुफ्र करते हैं उसके बदले अल्लाह ताला ने उन पर लानत कर दी। फ़क़लीलन, फ़क़लीलन, बस बहुत ही कम लोग हैं, मा युमिनून, जो ईमान लाते हैं, ईमान लाने वाले उनमें से बहुत कम लोग होते थे। ठीक है, वलम्मा जाअहुम, और जब भी उनके पास किताब, उनको किताब आ जाती थी, मिन इंदिल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, मुसद्दिक़ुल लिमा मअहुम, जो उनके पास होती थी उसकी तस्दीक करने वाली। मतलब ये है कि उनके पास जो पहले से किताब होती थी ना, उसके बाद जब दूसरी किताब आती थी वो उस पहले वाली किताब की तस्दीक करती थी। ठीक है, तस्दीक का मतलब ये है कि जैसे हमारे पास अब कुरान मजीद है, तो ये कुरान मजीद हमारी पिछली किताबों, तौरात और ज़बूर इंजील की क्या करता है, तस्दीक करता है कि हाँ, वो तीनों किताबें भी और इसके अलावा जो मुख्तलिफ सहीफ़े हैं वो सब के सब अल्लाह की तरफ से हैं। तो इसको कहते हैं तस्दीक करने वाली किताब। तो उनके पास जो भी किताब थी अल्लाह की तरफ से, जब कोई नई किताब आती तो वो उस पहले शुदा किताब की, पहले वाली किताब की तस्दीक करती थी। वकानु मिन क़ब्लु, और वो इससे पहले यस्तफ्तिहूना, क्या मांगते थे, फताह मांगते थे, फताह मांगते थे। मतलब ये है कि वो लोग उससे पहले ही क्या करना शुरू हो जाते थे,
اپنے لیے فائدے کی چیزیں مانگنا شروع ہو جاتے تھے، اس کتاب کو اپنے انداز کے مطابق تبدیل کرنا شروع کر دیتے تھے، ٹھیک ہے۔ وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، کافر لوگوں پر فتح مانگنا شروع کر دیتے تھے۔ فَلَمَّا جَاءَهُمْ، پس جب وہ ان کے پاس آ گیا، مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ، جسے انہوں نے پہچان لیا، ٹھیک ہے۔ صحیح، یہ دیکھیے، وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، تو وہ لوگ کیا کرتے تھے، فتح مانگتے تھے ان لوگوں پر جنہوں نے کفر کیا۔ فَلَمَّا جَاءَهُم مَّا عَرَفُوا، پھر جب وہ ان کے پاس آ گیا، کیا آ گیا؟ جو فتح وہ مانگتے تھے وہ ان کے پاس آ گیا۔ یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ہے کہ وہ لوگ جو یہود و نصارہ تھے، ان کو معلوم تھا کہ حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کو ایک خوشخبری دی ہے کہ آخر میں ایک نبی آئے گا، اس کی اطاعت ہر ایک پر فرض ہے، تو اس کی بہت سارے فضائل ہیں، وہ ایسا ہوگا، اس کی ساری خصوصیات بتا دی تھیں۔ تو جب یہ آئے گا ہمارے پاس تو ہم کیا کریں گے؟ تو ہم کیا کریں گے؟ ہم اس کی اطاعت کریں گے۔ لیکن پھر کیا ہوا؟ فلما جاءہم، پھر جب وہ ان کے پاس آ گیا، ما عرفوا کفروا بھی، ما عرفوا جس کو انہوں نے پہچان لیا، کفروا بھی پھر بھی انکار کر دیا، یعنی جاننے کے باوجود بھی یہاں پر جو ہے نا یہود مدینہ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کیا کرتے تھے کہ آخری نبی آئے گا، ہم اطاعت کریں گے۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو پھر یہ لوگ انکار کرنا شروع ہو گئے۔ تو صحابہ نے ان سے پوچھا کہ بھائی کیا بات ہے، اب تک تم انتظار کر رہے تھے اور تمہاری تورات اور انجیل کے اندر یہ ساری چیزیں موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا صفات ہیں، آپ کیسے ہیں، اس کے باوجود بھی جب تم یہ ساری باتیں جان گئے ہو، تمہیں یقین ہے کہ یہ وہی شخص ہے جس کی پہلے سے تصدیق کی گئی، تو تم ایمان کیوں نہیں لاتے؟ پھر یہ یہودی کہتے تھے کہ ہاں وہ تمام اوصاف تو ٹھیک ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہم ان کے بارے میں نہیں کہتے، یعنی ہماری جو باتیں ہیں انکار کرنے والی، سوری، ہماری جو باتیں ہیں یہ کہنے والی کہ وہ نبی آئے گا، ہم اس پر ایمان لائیں گے، وہ ہم ان کے بارے میں نہیں کہتے، وہ یہ والے نبی نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی ان کا سرے سے انکار کر دیتے تھے۔ فلعنت اللہ، پس اللہ نے ان پر لعنت کر دی، علی الکافرین، کافروں پر، پس اللہ کی کافروں پر لعنت ہے۔ بئس ما اشتروا به، بئس بہت ہی برا ہے، بہت ہی برا ہے، اشتروا به جو انہوں نے خریدا، انفسہم اپنے نفسوں کے بدلے، یعنی اپنی جانوں کے بدلے جو انہوں نے خریدا، اپنی جانوں کے بدلے کیا خریدا؟ یعنی انہوں نے اپنے نفس کو جہنم کی آگ کے بدلے خریدا، ٹھیک ہے۔ یعنی اب ان کے نفس نے اس بات کو قبول کر لیا کہ اب ہم ایمان نہیں لائیں گے، اور جو ایمان نہیں لاتا ان کو عذاب ہوگا، آگ ملے گی، تو اس وجہ سے انہوں نے جو آگ کا سودا کیا یہ بہت ہی برا کیا ہے۔ ان یکفروا بما انزل، یہ جو سودا کیا یہ کس وجہ سے کیا ہے؟ کہ ان یکفروا، کہ وہ کفر کرتے ہیں، بما انزل اللہ، جو چیز اللہ نے ان پر نازل کی ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو چیز ان کی طرف نازل، کون سی چیز نازل کی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبی بنا کر بھیجا ہے نا، اس چیز کو وہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ اس چیز کا وہ لوگ انکار کرتے ہیں۔ انکار کیوں کرتے ہیں بھائی؟ بغین، ضد کی وجہ سے، جیسا کہ میں نے بتایا ان کی ایک ضد تھی کہ بھائی وہ بنی اسحاق سے کیوں نہیں آئے، بنی اسماعیل سے کیوں آ گئے، اور جو ہے یہ تو غریب اور مسکین لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، اور جو ہے یہ ہمارا ساتھ نہیں دیں گے، جیسے اب تک ہم نے اپنی کتابوں کو تحریف کی، تبدیل کیا ہے، اور اپنے احکامات کو اپنی طرح سے بنا لیا ہے، اس چیز میں یہ اب ہمارا ساتھ نہیں دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو بغین، ایک ضد کی وجہ سے، ان ینزل اللہ من فضلہ، کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں نازل کیا ہے، من فضلہ اپنے فضل سے، علی من یشاء جس پر وہ چاہتا ہے، من عبادہ اپنے بندوں پر، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ جو توحید اور رسالت دی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ تو اللہ تعالیٰ، وعلیکم السلام، اچھا، اللہ تعالیٰ نے جو نبی کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبوت اور رسالت دی ہے،
یہ نبوت اور رسالت تو اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں کو دیتا ہے جن کو دینا چاہتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسی لیے تمہیں یہ ضد کرنا کوئی فائدہ نہیں دے گا، یعنی یہ چیز تم بیچ میں مت لے کر آؤ کہ اس کو ہی نبوت کیوں ملی۔ نبوت تو اللہ تعالیٰ اپنے ہی برگزیدہ، اپنے ہی مخصوص بندوں کو دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو علی من یشاء، جس کو اللہ چاہتا ہے، من عبادہ ہی، اپنے بندوں میں سے۔ آپ لوگ مائک میوٹ کر لیں، آواز نہ کٹ رہی ہو۔ اچھا، یہ مائک میوٹ کر لیں، ایک مائک آن ہے، ان کی آواز آ رہی ہے مجھے۔ اچھا، تو فباؤ، بس وہ مستحق ہو گئے، یعنی لازم ہو گیا ان پر، بغضب علی غضب، غصے پر غصے کے، یعنی غصے پر غصے کے، ناراضگی کے۔ اللہ تعالیٰ کا غضب اب ان لوگوں پر کیا ہے، ہو کر ہی رہے گا۔ وللکافرین، اور کافروں کے لیے عذاب مہین، ذلت والا عذاب ہے، رسوا کرنے والا عذاب ہے، یعنی جس میں وہ بالکل اپنے نفس کے ساتھ کیا ہو جائیں گے، ذلیل اور خوار ہو جائیں گے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے، آمنو، ایمان لے آؤ، بما انزل اللہ، اس چیز پر جو اللہ نے نازل کی ہے، تو وہ کیا کہتے ہیں، قالو، قالو نؤمنو، کہ ہم تو ایمان لے آئے ہیں، بما انزل علینا، جو اللہ نے ہم پر نازل کیا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی جو اللہ نے ہم پر نازل کیا، ہم نے اس پر ایمان لے آئے۔ یعنی یہ یہود و نصارہ کے بارے میں ہے، جب ان سے کہا جاتا کہ ایمان لے کر آؤ اللہ تعالیٰ نے جو اب نازل کیا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور قرآن پر، تو وہ کہتے ہیں ہم اس پر کیوں ایمان لائیں، جو ہمارے رسول تھے، جو ہماری کتابیں، ہم اس پر ایمان لے کر آ چکے ہیں۔ وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَ، اور جو کچھ بھی اس کے علاوہ ہے اس کا ہم انکار کرتے ہیں، یعنی تورات اور زبور جو ہماری کتابیں، ہم نے اس کو مان لیا، اس کے علاوہ جو بھی کتابیں ہم اس کو نہیں مانیں گے۔ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا، اور وہ حق ہے، تصدیق کرنے والی ہے، لما معہم، جو ان کے پاس ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ لوگ تو ضد بازی کی وجہ سے ایمان نہیں لا رہے، حالانکہ یہ جو کتاب ہے، قرآن ہے، یہ تو ان کے پاس جو کتاب ہے نا، تورات اور انجیل، اس کی بھی تصدیق کر رہی ہے، پھر کیا برائی ہے، ٹھیک ہے؟ یا تو اس قرآن کے اندر پچھلی دونوں کتابوں کا انکار ہوتا، ٹھیک ہے، انکار ہوتا کہ وہ صحیح نہیں ہے، نعوذ باللہ، یا پھر یہ کہ اس کو بالکل چھوڑ دو، تب جا کر جو ہے یہ ان کا اشکال بنتا تھا، اختلاف بنتا تھا۔ لیکن جب یہ اس قرآن خود کہہ رہا ہے کہ وہ دونوں کتابیں بھی درست ہیں، اللہ کی طرف سے ہیں، پھر کیا جو ہے انکار کی وجہ بنتی ہے؟ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ، اس کا یہ ترجمہ ہے کہ یہ تو جو کتاب ان کے پاس ہے اس کی بھی تصدیق کرنے والی ہے۔ قل، آپ کہہ دیجئے، فَلِمَ تَقْتُلُونَ، اب یہاں پر ان کے لیے ایک سوال ہے۔ کیا سوال ہے؟ تم کہتے ہو کہ ہم اپنے ہی رسولوں پر اور اپنی ہی کتابوں پر ایمان لاتے ہیں، تو پھر تمہارے لیے ایک سوال ہے، یہ بتاؤ کہ جب تم اپنے رسولوں کو مانتے تھے، اپنے نبیوں کو مانتے تھے، تو پھر اسے قتل کیوں کر دیتے تھے؟ ٹھیک ہے، اپنے نبیوں کو ماننے کے بعد ان کو قتل کون کرتا ہے؟ یہ تو نہ ماننے والی بات ہو گئی۔ تو یہاں سوال ہے، قل، آپ کہہ دیجئے، نبی سے کہا، آپ ان سے سوال کریں، قل فلیما، فلیما کیوں، تقتلون انبیاء اللہ، تقتلون تم قتل کرتے ہو، ٹھیک ہے؟ تو تقتلون انبیاء اللہ، کہ تم پھر نبیوں کو قتل کیوں کر دیتے تھے، من قبل، اس سے پہلے، اس سے پہلے کا مطلب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے نبی آئے ان کو قتل کیوں کر دیتے تھے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ان پر ایمان رکھتے تھے، اگر تم مومنین تھے، ان کو قتل ہی نہ کرتے اگر ان پر ایمان لاتے تھے تو۔ وَلَقَدْ جَاءَكُم مُوسیٰ، اور تحقیق موسیٰ علیہ السلام آئے، جاءکم، تمہارے پاس موسیٰ علیہ السلام آئے، بالبیناتی، واضح نشانیاں لے کر، واضح نشانیاں لے کر کون سی؟ جب آپ تم لوگوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا تھا نا کتاب لے کر آنے کے لیے، تو اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام تمہارے پاس کتاب لے کر آئے تھے، موسیٰ علیہ السلام تمہارے پاس کتاب لے کر آئے تھے، اور اس کتاب کے اندر واضح نشانیاں تھیں، نشانیوں کے اندر تورات بھی ہے ان کی، اور اسی طریقے سے، اس کو نہیں لگاؤ، ٹھیک ہے؟ تو نشانیوں کے اندر جو ہے تورات ہے، اس کے احکامات بھی ہیں، اور
اچھا، احکامات بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والے معجزات بھی ہیں۔ ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہاں پر تو ہم نے، ہاں جی، وَأَنْتُمْ اچھا، بالبیناتی واضح نشانیاں لے کر تمہارے پاس آئے تھے، ثم اتخذتم العجل پھر تم نے بنا لیا تھا بچڑا، من بعد ہی اس کے بعد، یعنی اس کے بعد تم نے تو بچڑا بھی بنا لیا تھا، اگر تم واقعی ایمان لانے والے تھے تو تم نے یہ کام کیے کیوں؟ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ اور تم ہی ظلم کرنے والے ہو۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ اور جب ہم نے عہد لیا تم سے، وَرَفَعْنَا اور ہم نے بلند کر دیا، فوقکم تمہارے اوپر ہم نے الطورا طور پہاڑ کو بلند کر دیا، خذوا ما آتیناکم پھر ہم نے کہا لے لو جو ہم نے تم کو دیا ہے، بقوت مضبوطی کے ساتھ۔ یہاں پر وہ والی بات ہے جب وہ 70 لوگ گئے تھے اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کے لیے سوال کیا تھا، تو اس پر، او ہو، ایک سیکنڈ، تو اس پر جو ہے کیا ہوا تھا، دیکھنے کا اعلان کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر کیا کر دیا تھا، ان کو پہلے موت دے دی تھی، پھر موت کے بعد کیا ہوا کہ موت کے بعد ان کو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے دوبارہ زندہ کر دیا گیا تھا، اور پھر ان پر یہ کتاب نازل ہوتے وقت انہوں نے پھر سے اشکال کیا تھا کہ ہم اس کتاب کو کیوں لیں، یہ اور وہ، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے سر پر طور پہاڑ کو کھڑا کر دیا تھا کہ لو اب لاؤ تم ایمان، اگر اب بھی تم نہیں لاتے تو پھر ہم کیا کر دیں گے تمہیں، ہم تمہیں جو ہے یعنی کہ اس کتاب کو ماننا تم پر کیا ہو گیا ہے، لازم ہو گیا ہے۔ اچھا، اور کیا کرو تم اس کتاب کو لے لو، ورفعنا فوقکم الطور اور ہم نے تم پر کیا کر دیا تھا، پہاڑ کو بلند کر دیا تھا، خذوا ما آتیناکم، ایک سیکنڈ، ٹھیک ہے، خذوا ما آتیناکم تم لے لو اس چیز کو، ما آتیناکم جو ہم تم کو دے رہے ہیں، بقوت قوت کے ساتھ یعنی مضبوطی کے ساتھ لے لو، اب کوئی سوال اور جواب نہ کرنا، واسمعوا اور سنو، سنو کیا، جو ہم تمہیں احکامات دے رہے ہیں ان کو دھیان سے سنو، قالو تو وہ کہنے لگے سمعنا ہم نے سنا، وعصینا اور ہم نے انکار کر دیا، نافرمانی کی ہم نے، انہوں نے کیا طریقہ اختیار کیا، فوراً سے اللہ تعالیٰ کے کلام کو کہتے ہیں ہم نے سن تو لیا لیکن ہم اس کو مانیں گے نہیں، ٹھیک ہے، تو یہ ان کی تھی سب سے بڑی نافرمانی کہ انہوں نے اس چیز کا انکار کر دیا، وَأُشْرِبُوا کہاں گیا، اچھا، وہ اشربو اور پلا دیا گیا فی قلوبہم ان کے دلوں میں، العجلہ بچھڑے کی محبت، اور ڈال دی گئی یعنی اتنی زیادہ ڈال دی گئی ان کے دلوں میں بچھڑے کی محبت، بکفرہم ان کے کفر کی وجہ سے، یعنی جب انہوں نے اللہ تعالیٰ کے اس چیز کا انکار کیا کہ ہم تو سنتے ہیں لیکن انکار کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں بچھڑے کی محبت اتنی زیادہ ڈال دی، قل آپ کہہ دیجئے بئسما بہت ہی برا ہے یہ، کہ یأمرکم کہ وہ تمہیں حکم دیتا ہے، ایمانکم ایمان کا، ٹھیک ہے، کہ برا ہے وہ جو تمہیں حکم دیتا ہے ایمان کا، ان کنتم مؤمنین اگر تم ایمان والے ہو یعنی تم مومن ہو، یہاں پر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایمان کا حکم دے رہا ہے اور تم اسی کو برا کہہ رہے ہو، ٹھیک ہے، یعنی تم اسی کی اطاعت نہیں کرتے، قل آپ کہہ دیجئے ان کانت لکم الدار، ان کانت اگر تمہارے لیے ہو، لکم الدار الآخرہ دار کہتے ہیں گھر کو، تمہارے لیے ہو گھر، آخرہ آخرت کا، صرف آخرت کا گھر ہو، عند اللہ اللہ کے پاس، خالصتاً خالص اس وجہ سے کہ من دون الناس لوگوں کے سوا، یعنی اللہ تعالیٰ تمہیں دوسرے لوگوں سے الگ کر کے صرف اور صرف آخرت کا گھر دینا چاہتے ہیں،
ठीक है। अल्लाह ताला तुम्हें क्या करना चाहते हैं? आखिरत का घर देना चाहते हैं। फतमन्नउल मौता, बस तुम मौत की क्या करो, तमन्ना करो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। नहीं नहीं, मसला तो नहीं है। वो ये है कि थोड़ी सी ना, वो मैं स्क्रीन शेयर कर रही थी ना अपने साथ, कुरान खोल के बैठी थी, इस वजह से। ठीक। तो यहाँ पर जो तस्करा है इस आयत के अंदर, वो एक यहूद नसारा का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक मुआहदा हुआ था। ठीक है। तो उन्होंने कहा कि हमारे लिए तो सिर्फ दुनिया का घर है, हमें आखिरत की कोई फिक्र नहीं है। और जो है हम आपको नबी नहीं मानते। तो और जो तौरात और ज़बूर में जो वाक़या है आपके मुतालिक, जो निशानियां हैं, हम उसको आपके साथ मंसूब नहीं करते, यानी वो आपके बारे में नहीं है। तो इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि चलो, अगर तुम अपनी इस बात में सच्चे हो तो फिर हम एक मामला करते हैं। तुम भी और तुम्हारे लोग भी क्या करो, क्या करो कि तुम वो मांगो, मौत मांगो अपने लिए। ठीक है। अपने लिए मौत मांगो। और उसमें ये करना होगा, ये आगे भी आएगा, मुबाहिला का तरीका इसी सूरत के अंदर है, आगे भी हम पढ़ेंगे। तो उसके अंदर ये है कि तुमने ये अल्लाह ताला से दुआ करनी है, और ये कहना है कि ए अल्लाह, अगर हम झूठे हैं तो हमें मौत दे दे, और अगर ये झूठे हैं तो इनको इनकी सज़ा मिले। ठीक है। तो इस तरीके से तुमने करना है। और ये मुआहिदा जब हुआ था तो उसके अंदर इन्होंने कुछ 250 जोड़ों की जो है वो रखी थी, शर्त रखी थी कि अगर हम ये शर्त हार गए तो हम इतने कपड़े देंगे, और मुसलमान अगर हार गए तो मुसलमान इतने कपड़े देंगे। तो जाहिर है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सच्चे नबी थे, कोई ऐसा मसला था ही नहीं आपको ये मुबाहिला का तरीका करने के लिए। तो फिर अल्लाह ताला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा था कि फ़लाँ दिन तुम लोग आ जाना, खुद भी आ जाना, अपने बेटों को भी लेकर आना, और अपने घर वालों को भी लेकर आना, और वहाँ पर हम दुआ करेंगे, और तुम लोगों के लिए क्या मांगेंगे, जो झूठे होंगे उन लोगों के लिए हम मौत मांगेंगे। तो इसी वजह से यहाँ पर इस आयत का जिक्र है कि अगर तुम्हारे लिए सिर्फ दुनिया की ही जिंदगी है ना, तुम समझते हो आखिरत कुछ नहीं है और मरने के बाद कुछ भी नहीं होगा, तो फिर एक काम कर लो, तुम लोग मौत मांगो, क्योंकि तुम्हारे नज़दीक तो मौत के बाद उठना है ही नहीं। ठीक है, हमारे लिए तो मौत के बाद उठना है, तो इसीलिए हम मौत नहीं मांगेंगे। यहाँ पर इसलिए फरमाया कि अगर तुम अपने बात में सच्चे हो कि मौत के बाद की कोई ज़िंदगी नहीं है, तो तुम मौत मांगो। ठीक है। तो इंदल्लाही, यहाँ पर यही है, इनकानत लकुमुद्दारुल आखिरा, अगर तुम्हारे लिए सिर्फ और सिर्फ दुनिया की ज़िंदगी ही है ना, इंदल्लाही, अल्लाह के पास, खालिसतम मिन दूनिन नास, खालिस इस बात की कि दूसरे लोगों के अलावा, दूसरे लोग क्या मतलब, जो दूसरे लोग हैं वो आखिरत पर यकीन रखते हैं, मरने के बाद दोबारा उठने पर यकीन रखते हैं, तुम यकीन नहीं रखते, तो इसीलिए फतमन्नउल मौता, तुम मौत की तमन्ना करो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। ठीक है। वलन यतमन्नहु, और हरगिज वो तमन्ना नहीं करेंगे, अबदन, कभी भी वो मौत नहीं मांगेंगे। क्यों नहीं मांगेंगे? क्योंकि उनके नज़दीक जो है, ये दुनिया की ज़िंदगी तो बहुत अच्छी ज़िंदगी है, जिसमें उनको सारी नेमतें मिल रही हैं, उनको सारे फ़वाइद है, यहाँ पर वो रह रहे हैं। तो इस वजह से कहा कि वलन यतमन्नहु अबदा, वो कभी भी दुनिया की ज़िंदगी में मौत नहीं मांगेंगे। बिमा कद्दमत ऐदीहिम, इस वजह से कि जो उन्होंने आगे भेजा है, आगे क्या भेजा है, उनके पास तो कोई नेक अमल है ही नहीं कि मरने के बाद उनको कुछ मयसर हो, कोई नेकी मिले, कोई बदला मिले। तो जब उनके पास कोई नेक अमल है ही नहीं, इसी वजह से वो लोग क्या करेंगे, मौत नहीं मांगेंगे। वल्लाहु अलीमुन, और अल्लाह ताला जानता है जालिमीन, जालिम लोगों को, और अल्लाह ताला खूब जानता है जालिम लोगों को। इसके बाद है वला तजिदन्नहुम, ये उन लोगों के बारे में बयान हो रहा है। अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि ये जो आप लोगों के सामने बातें करने वाले लोग हैं ना, ये क्या करते हैं, ये सिर्फ बड़ी बड़ी बातें करने वाले हैं, और ये लोग दुनिया की ज़िंदगी के इतने ज़्यादा हरीस हैं, यानी इनको इतना शौक़ है दुनिया में रहने का, दुनिया की नेमतों से फ़ायदा उठाने का, कि ये कभी भी अपने लिए कुफ्र को नहीं, सॉरी, अभी कभी भी अपने लिए मौत को नहीं मांगेंगे। तो वला तजिदन्नहुम, और आप उनको देखेंगे कि अहरसन नासी, के लोगों में सबसे ज़्यादा हरीस हैं, कि यही लोग लोगों में सबसे ज़्यादा हरीस हैं, यानी इनके अंदर इतनी लालच है, अला हया,
زندگی کے متعلق، یعنی زندگی پر. وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، اور وہ لوگوں میں سے وہ لوگ جو شرک کیا، یود احدہم، وہ چاہتا ہے، ہر ایک ان میں سے، احدہم ان میں سے ہر ایک یہی شخص، ہر ایک شخص یہی چاہتا ہے کہ لو یعمرو، کہ اگر اس کی زندگی کر دی جائے الف سنہ، 1000 سال کے برابر. یعنی کافر لوگ تو کہتے ہیں ہم کبھی مرے ہی نہ، ہمیں تو ہزاروں سال کی زندگی چاہیے. وما ہوا بمزحزحہ، وما ہوا، اور نہیں ہے بمزحزحہ، بچانے والی، یعنی اور نہیں بچا سکتی ان کو، من العذاب، عذاب سے، ان یعمر، ان کی لمبی زندگی. یعنی کافر لوگ جو لمبی لمبی زندگی مانگ رہے ہیں، اس لمبی زندگی کی وجہ سے بھی یہ اپنے آپ کو عذاب سے نہیں بچا سکتے. کیوں نہیں بچا سکتے؟ کیونکہ ہر ایک نے مرنا ہے. جتنی بھی لمبی زندگی ہو، اس کے بعد اس کو موت آنی ہے، موت کے بعد حساب کتاب کے بعد اس کو اس کا عذاب دیا ہی جائے گا. واللہ بصیر بما یعملون، اور اللہ تعالی، اور اللہ تعالی بصیر، دیکھ، اور اللہ تعالیٰ دیکھنے والا ہے، بما یعملون، جو وہ کرتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ ان کے ہر ایک عمل سے کیا ہے؟ واقف ہے، دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے، یہاں تک ہم نے اپنا سبق الحمدللہ مکمل کیا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.